कोई एनआरओ नहीं होगा, जितना मर्जी शोर मचाना मचाओ। किसने एनआरओ मांगा, किस वक्त मांगा, किस तारीख को मांगा, किस दिन मांगा? 10 रुपए की रोटी, 15 रुपए का नान, ये है नया पाकिस्तान, वारे इमरान खान। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज एक बहुत अच्छी रिवायत की बुनियाद रखी है। आज उन्होंने अपने काबीना के तमाम अरकान को कई घंटे के इजलास में अपनी कारकर्दगी पेश करने का हुक्म दिया और आज इस हवाले से ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट दिन था। 100 रोज़ा कारकर्दगी वज़ीर आज़म इमरान खान अपनी कौम के सामने पेश कर चुके हैं। कौम के सवालात जो रहे हैं उनके जवाबात वो देते रहे हैं, लेकिन आज उन्होंने अपनी काबीना को अपने सवालों के जवाब देने के लिए सामने रखा। ये एक बुनियादी तौर पर बड़ी अच्छी डेवलपमेंट है और वादे की तकमील है जो इमरान खान ने इससे पहले किया था कि वो अपने काबीना के अरकान की मुसलसल कारकर्दगी का जायज़ा लेंगे और आज उन्होंने इसकी इब्तिदा भी कर दी। उन्होंने अपने काबीना के अरकान से पूछा कि अब तक उन्होंने क्या अहदाफ हासिल किए हैं अपने वजारतों में या अपनी डिविजन्स में, उन्होंने क्या सेविंग्स की हैं और आइंदा के अहदाफ क्या हैं। फिर उस पर उन्होंने अपनी राय का इजहार भी किया और पाबंद किया काबीना के अरकान को कि आइंदा 100 रोज़ा टारगेट वो उनके सामने रखें और आवाम की ज़िंदगी में हकीकी तब्दीली उनकी काबीना की उनकी जो वजारत है उसके ज़रिए नज़र आनी चाहिए। बहुत ही अच्छा ये पूरा एक निज़ाम है जो कि जिसकी इब्तिदा की गई है। ये वही निज़ाम है जिसका वादा साबिक़ वज़ीर आज़म जनाब नवाज़ शरीफ करते रहे थे कि वो अपने काबीना के वज़रा से हिसाब लेंगे, उनकी कारकर्दगी का जायज़ा लेंगे, मगर उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया। आज इमरान खान सुबह 11:30 बजे से काबीना के इजलास में बैठे थे और तवील तरीन इजलास उसको हम कह सकते हैं। यकीनन इमरान खान की वज़ारत उज़्मा का ये तवील तरीन इजलास है। पाकिस्तान में भी शायद इतना तवील इजलास जो 10-11 घंटे पर मुहित हो वो कभी इससे पहले कभी देखने में नहीं आया है। इसी दौरान ये बात भी सामने आई है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि अब ये उनका मामूल का हिस्सा होगा और आइंदा भी वो अपने काबीना के वज़रा को उन्होंने कहा है कि वो अपनी पूरी कारकर्दगी को उनके सामने रखें। इसके लिए उन्होंने बाकायदा KPIs तरतीब दिए हैं और इंटरनेशनल जो तरीक़ाकार होता है उसको वो फॉलो कर रहे हैं। बहुत अच्छी इब्तिदा है, इस पर हम बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है पिलडाट के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जनाब अहमद बिलाल महबूब। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद बिलाल महबूब साहब। पिलडाट इन चीज़ों में बड़ा मौसर काम करती है, हुकूमती कारकर्दगी, पार्लियामेंट की कारकर्दगी, फिर हुकूमत के अंदर की कारकर्दगी। ये इब्तिदा बहरहाल बहुत अच्छी है कि पहले 100 रोज़ा उन्होंने अकाउंटेबिलिटी का आगाज़ किया अपने वज़रा से और उनसे पूछा कि भाई आप अपनी परफॉर्मेंस बताएं। बिगिनिंग अच्छी है। यकीनन ये बहुत अच्छी इब्तिदा है और साबिक़ा हुकूमतें भी अगरचे इस किस्म के इरादे ज़ाहिर करती रही हैं, लेकिन इस दफ़ा इस हुकूमत ने अपने इरादे के आगे बढ़ के इसके ऊपर अमल दरामद किया है, बड़ी संजीदगी से साथ अमल किया है। तो ये बहुत मेरे ख़्याल में अच्छी बात है और इससे भी ज़्यादा अहम बात ये होगी कि इसको अगर वो बाकायदगी के साथ एक मुतसलसल के साथ जारी रखेंगे और फिर उनका हर सहमाही में पिछली सहमाही के साथ कंपैरिजन होगा। और अभी आपने जिक्र किया था कि उन्होंने कोई की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स मुरतब करके उसके ऊपर काम किया है। तो मैं समझता हूँ कि संजीदगी से काम करने का यही तरीका है कि पहले हर वजारत का टारगेट हो और उसके की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स KPIs मुरतब हों, फिर उसी के ऊपर उनकी कारकर्दगी का जायज़ा लिया जाए और उनसे सवाल किए जाएँ। और अगर ये की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स पब्लिक के सामने भी आ जाएँ तो मेरे ख्याल में बहुत फ़ायदा होगा। मीडिया की तरफ से भी उन्हें फीडबैक मिलेगी, पब्लिक से भी फीडबैक मिलेगी और आप समझते हैं अहमद बिलाल साहब कर सकेंगे। ये जो पहला सेशन हुआ और उसके बाद जब भी ये सेशन हुआ करेंगे कि ये पब्लिक से शेयर कर लें, प्राइम मिनिस्टर के, उनके कैबिनेट के लोगों ने ये परफॉर्मेंस उनको बताई है ताकि
पब्लिक भी उसका फीडबैक दे सके, मीडिया भी बता सके कि जी आपको जो इन्होंने परफॉर्मेंस बताई है ये दुरुस्त बताई है या ये कि ये आपको उन्होंने ऐसी, क्योंकि इसका भी एक काउंटर चेक करना ज़रूरी है ना। वज़रा तो अपनी कारकर्दगी कुछ भी बता सकते हैं, लेकिन किसी सूरत से उसकी इंडिपेंडेंट ऑडिट भी होना ज़रूरी है। और वो तरीका ये है कि आप पब्लिक को बताएं, मीडिया को बताएं कि मेरे इस वज़ीर ने ये कारकर्दगी की है। जी, और कारकर्दगी से पहले अगर आप कारकर्दगी नापने के जो पैमाने हैं, किस बुनियाद पे आप कारकर्दगी को नाप रहे हैं, यानी की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स क्या हैं। देखिए, कारकर्दगी में तो हो सकता है कि वो पूरी तफसील बताने में कुछ खिफत का सामान भी हो और वो ना भी करना चाहें, लेकिन परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स को शेयर करने में तो कोई कबात नहीं है कि लोगों को बताएं कि हम इस वजारत की कारकर्दगी को जांचने के लिए ये चीज़ें देखेंगे, क्या आपके ख्याल में और भी कुछ चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। तो वो लोग मेरे ख्याल में और मीडिया उनको काफ़ी फीडबैक देगा और वो उनके लिए मुफीद होगा। और अगर उसकी कारकर्दगी भी लोगों से शेयर हो सके, कम अज़ कम उसका कोई सैनिटाइज्ड वर्जन, तो वो भी बहुत अच्छी बात होगी और प्राइम मिनिस्टर को इसमें बहुत हेल्प होगी, वज़रा को भी हेल्प होगी। अच्छा, एक और चीज़ अच्छी हुई है इस गवर्नमेंट में, हमें ज़रूर मेंशन करना चाहिए कि जब से ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने हुकूमत संभाली है, पिछले 100 रोज़ और लगभग इसमें 15 उन्होंने कैबिनेट मीटिंग्स की हैं, जो यकीनन एक बहुत ही अच्छी बात है। क्योंकि हमारा प्रीवियस एक्सपीरियंस जो है वो प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ने तो 2 साल में 15 कैबिनेट मीटिंग्स नहीं की थी, 100 मीटिंग्स करनी। इसका मतलब ये कि गवर्नमेंट मुसलसल ऑन इट्स फीट है और देख रही है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, और उसको डिस्कस कर रही है। ये भी बड़ी अच्छी बात है। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। आप जो हमारे फेडरल गवर्नमेंट के रूल्स ऑफ बिजनेस हैं कामरान साहब, उस रूल्स ऑफ बिजनेस में वाज़े तौर पे लिखा हुआ है कि कैबिनेट की हर हफ्ते मीटिंग होगी। तो इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में अगर आप एवरेज देखें तो वाकई उनकी हर हफ्ते एक मीटिंग का एवरेज बन रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और आप कंट्रास्ट है पिछली हुकूमत से। नवाज शरीफ साहब के पहले दौर में फिर भी किसी रेगुलरिटी के साथ मीटिंग्स होती थी, लेकिन बाद में तो ये बिल्कुल कई महीने मीटिंग नहीं होती थी। तो ये बहुत अहम बात है कि अब इमरान खान साहब उसको वीकली बुनियाद पे ये मीटिंग बाकायदगी के साथ मुनक्किद कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। वैसे क्या फीडबैक है पिलडाट का, अहमद बिलाल साहब, अब तक के 100 डेज़ में ओवरऑल जो ये मिनिस्टर्स हैं, ये जो कैबिनेट हैं, ये जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के लोग हैं, ये कैसा इन्होंने परफॉर्म किया? आपका अपना क्या असेसमेंट है? हमने पहले 100 दिनों में इनके 100 दिन के प्रोग्राम को बड़ा क्लोजली मॉनिटर किया था, और हकीकत यह है कि इतनी सीरियसनेस हुकूमत के इस लेवल पे पहले कम देखने में आई है। यानी जो टास्क फोर्सेस बनी थी, जो कमिटीज़ बनी थी, उनमें सिवाय चंद एक के बाकी अक्सर टारगेट्स के ऊपर बहुत सीरियसली काम हुआ था। टारगेट अचीव हुए हों या ना हुए हों वो अलग बात है, लेकिन उसके ऊपर बाकायदगी से काम हुआ है। तो मैं देख रहा हूँ कि काबीना के अंदर, वज़रा के अंदर एक सीरियसनेस का एहसास है, और उसकी वजह यह है कि उन्हें ये गालिबन इस बात का एहसास है कि वज़ीर आज़म उस बारे में पूछते हैं और उनका जायज़ा लेते हैं और एहतसाब होता है। तो मुझे लगा है कि पहला तासुर मेरा यह है कि वज़रा और वजारतें अपने अपने काम में बहुत सीरियस हैं और उनको सीरियसली अपनी कारकर्दगी दिखाने के बारे में मुतफक्कर हैं, और ये बहुत अच्छी बात है। और उसकी ये वजह यह है कि अकाउंटेबल हैं वो। प्राइम मिनिस्टर उनको उनके बराह रास्त उनको कन्फ्रंट करते हैं हर वीकली, और फिर इस तरह से तो एक जो प्राइम मिनिस्टर की जो सुपरविजन है वो अपना काम दिखा रही है इस मामले में। जी हाँ, बिल्कुल। ये चूँकि हर हफ्ते इजलास होता है, तो एक तो उस इजलास में जवाबदेही हो जाती है, और फिर अगर एक उन्होंने सिस्टम बना लिया है कि हर सहमाही में वो कारकर्दगी का एक इस तरह भरपूर जायज़ा लेंगे, तो यकीनन इससे मुख्तलिफ वज़रा और वजारतें और फिर उसके तहत जो अफसरान हैं वो भी यकीनन फिर अपने काम में इसी तरह से सीरियस होंगे। और मैं उम्मीद रखता हूँ कि उनकी ये जो रिवायत है ये सूबों के अंदर भी ट्रैवल करेगी, कम अज़ कम उन सूबों में जहाँ उनकी पार्टी की हुकूमत है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अहमद बिलाल महबूब। मजमूई तौर पे एक बहुत अच्छी डेवलपमेंट है। प्राइम मिनिस्टर ने आज अपनी कैबिनेट के तमाम अरकान से पूछा 100 रोज़ में आपने क्या किया है, कैसे किया है, आइंदा 100 रोज़ में क्या करेंगे। भरपूर उनसे सवालात पूछे, उनका इम्तहान लिया, उसको जांचा। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर ख़ुद कैबिनेट मीटिंग्स मुसलसल कर रहे हैं। 100 रोज़ के अंदर 15 कैबिनेट मीटिंग्स कर चुके हैं, ये भी एक बड़ी अच्छी डेवलपमेंट है। पिलडात कहता यह है कि 100 रोज़ के दौरान हमें हुकूमत के वज़रा में
सीरियसनेस नज़र आई है। उनको लग रहा है कि वो दबाव में है, उन्हें डिलीवर करना है, उन्हें परफॉर्मेंस दिखानी है। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करते हैं कराची का, जहां पर पिछले 3 हफ्तों में पुरअसरार वाक़यात हुए हैं। 4 बम धमाके हो चुके हैं, जिससे लगता यह है कि यहाँ कोई मुतहर्रिक है, कोई ऐसा गिरोह जो शहर में खौफ व हरास पैदा करना चाहता है। शुक्र है अमवात नहीं हुई, लेकिन लगता यह है कि मकसद सिर्फ लोगों को हरासा करना है। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। कराची में भरपूर ऑपरेशन के बाद दहशतगर्दी के वाक़यात पे काबू पाया जा चुका है। दहशतगर्दों की बड़ी हद तक बेकनी हो चुकी है, लेकिन फिर भी कहीं कहीं ऐसा लगता है कि दहशतगर्दी बाकी है और कहीं ना कहीं दहशतगर्द ग्रुप दोबारा मुतहर्रिक होने की कोशिश कर रहे हैं। इस सिलसिले में पिछले 3 हफ्ते बड़े दिलचस्प रहे हैं, बल्कि इस सिलसिले में तशवीश की एक लहर भी दौड़ी है, क्योंकि शहर के मुख्तलिफ मकामात पर बाकायदा मंसूबे के तहत धमाके किए गए हैं। इसमें जानी नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन लगता यह है कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में खौफ व हिरास पैदा करने की कोशिश की गई है। इसका टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये हुआ है उस ज़माने में जब कराची में आइडियाज़ की बड़ी ज़बरदस्त एग्ज़िबिशन हुई है। उसके बाद कराची का इंतखाब हो चुका है PSL के फ़ाइनल के लिए। इस लिहाज से ये पिछले 4 वाक़यात जो हैं वो हर लिहाज से तशवीश का बाइस हैं। इन धमाकों के अलावा 2 हफ्ते कबल दहशतगर्दों के एक ग्रुप ने कराची में चीनी कॉन्सुलेट पर हमला करने की कोशिश की थी, जिससे पुलिस के 2 नौजवानों ने जान देकर नाकाम बनाया था। और ये वाक़यात जो हैं ये सब एक पिछले 3 हफ्तों के दौरान हुए हैं, जिससे लगता ये है कि कहीं ना कहीं दहशतगर्दी पनप रही है, एक बार फिर सर उठाने की कोशिश कर रही है। इन वाक़यात के हवाले से हम बात करते हैं। हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट बिलाल नसीर हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया बिलाल। बताइएगा कि क्या पुलिस क्या कहती है, ये वाक़यात एक दूसरे से जुड़े हुए हैं या ये सब अलहदा वाक़यात हैं, अलहदा ग्रुप्स इसके ज़िम्मेदार हैं? क्या पुलिस का ख्याल है? देखिए, इब्तदाई तौर पर कामरान साहब, इसकी जो मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात की गई है इन 3 बम धमाकों की, जो कि कायदाबाद, डिफेंस और गुलिस्तान जौहर में हुए हैं, तो हुक्काम कहते हैं कि बज़ाहिर ऐसा लगता है कि एक कौम परस्त जमात है जो कि मुख्तलिफ ग्रुप्स के साथ मिलकर ये वारदातें करने की कोशिशें कर रही है। पहला धमाका जो है कायदाबाद में हुआ और दूसरा धमाका डिफेंस और तीसरा गुलिस्तान जौहर। इनकी मेकिंग के हवाले से बात की जाए, इनकी बनावट के हवाले से, तो एक ही तर्ज के ये बम बने हुए थे और इनमें टाइम डिवाइस और डेटोनेटर का इस्तेमाल किया गया था और तमाम के जो रखने का तरीका है वो भी एक ही तर्ज का था। तो हुक्काम कहते हैं कि ऐसा लगता है कि एक ही गैंग है और इसको बनाने वाला भी एक ही ग्रुप और काम कर रहा है, एक ही शख्स काम कर रहा है इस गैंग के अंदर, जो मुख्तलिफ वारदातों के लिए इनको बम तैयार करके दे रहा है और उसके बाद ये गैंग वहाँ पर बम रखता है। तमाम तर बमों की मुमासलत सेम है। पहला धमाका जो कायदाबाद में हुआ उसमें 200 से 300 ग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया, जबकि उसके पास से जो दूसरा बम मिला जो कि टिफ़िन में मौजूद था वो भी उसी तर्ज का था, उसमें थोड़ा सा बारूदी मवाद ज़्यादा था। और हुक्काम कहते हैं कि कोशिश की गई थी कि जब लोग मॉब जमा हो जाए तो वो तब ऑपरेट किया जाए और धमाका किया जाए ताकि कैजुअलिटीज़ हों, लेकिन खुशकिस्मती से ये वाक़या रोनुमा नहीं हुआ। इसी के साथ साथ अगर बात की जाए डिफेंस की, तो वहाँ पर गाड़ी में भी पहला जो धमाका था वो छोटा था, उसमें 1 किलोग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया और बाद में 2 किलो का एक पैकेट और 6 किलो का एक पैकेट अंदर मौजूद थे जो कि सिलेंडर से कनेक्टेड थे, लेकिन वो भी खुशकिस्मती है कि उसमें धमाका नहीं हो सका वक्त पर और सिक्योरिटी इदारों ने फौरी तौर पर उसे महफूज कर लिया। गुलिस्तान जौहर की अगर बात की जाए तो वहाँ पर बारूदी मवाद 250 से 300 ग्राम इस्तेमाल किया गया है, वो भी फुटपाथ के करीब नस्ब किया गया था। तो तफ्तीशी हुक्काम कहते हैं कि एक ही तर्ज के ये तमाम तर धमाके हैं और ऐसा लगता है कि कौम परस्त जमात है वो मुख्तलिफ ग्रुप्स के साथ मिलकर कराची का अमन तार करने की कोशिश कर रही है। उनका ख्याल है कि यही वो ग्रुप है जिसने चाइनीज़ कॉन्सुलेट पे भी अटैक किया? ये कनेक्टेड लग सकते हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए हो सकते हैं वाक़यात, चाइनीज़ कॉन्सुलेट का वाक़या भी? बिल्कुल, ये वही ग्रुप है जो कि बलूचिस्तान के रास्ते कराची पहुंचा है और यहाँ पर कोशिशें कर रहा है। चाइनीज़ कौंसल खाने की अगर बात की जाए तो तफ्तीशी हुक्काम कहते हैं कि कराची से 17 सहूलतकार पकड़े हैं और अभी ताज़ा कार्रवाई में कोयटा के अंदर हसास इदारों ने छापे मार कर 4 अहम दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया है और उनसे ये जो हालिया धमाके हो रहे हैं उसके हवाले से भी तहकीकात की जा रही हैं। इब्तदाई तौर पर हुक्काम कहते हैं कि बाज़ाहिर ये ऐसा ही लगता है कि वही कौम परस्त ग्रुप है जो मुख्तलिफ कराची के जो छोटे मोटे ग्रुप्स हैं उनके साथ मिल
مل کر کانٹیکٹس بنا کر کراچی کے اندر وارداتیں کرنے کی کوششوں میں سرگرم ہے اور کراچی کے اندر جو میٹنگز کرنے کی کوششیں کر رہا ہے تو واٹس ایپ کا استعمال کرتے ہیں یہ لوگ. بہت شکریہ بلال نصیر، بڑی امپورٹنٹ معلومات ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے. اس کے بعد ہم ذکر کرتے ہیں وقفے کے بعد مالیاتی پالیسی، روپے کی قدر کیا ہونی چاہیے، شرح سود کیا ہونی چاہیے. حساس معاملات ہوتے ہیں کسی بھی ملک میں. مرکزی بینک، سینٹرل بینک، اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں اس کا ذمہ دار ہوتا ہے. دوسرے لوگ اس پہ بات نہیں کرتے، لیکن جب سے یہ معاملات سامنے آئے ہیں پی ٹی آئی حکومت کی کچھ ناتجربہ کاری سامنے آئی ہے. کابینہ کے مختلف وزراء نے مختلف باتیں کی ہیں اور جس سے کنفیوژن سا پیدا ہوا ہے. حالانکہ یہ 100% اختیار صرف وزیر خزانہ کا ہونا چاہیے یا پھر وزیر اعظم ان معاملات پہ بول سکتے ہیں. اس کنفیوژن کی تصویر میں آپ کو دکھاتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. کسی بھی ملک کے اندر مالیاتی پالیسی یقیناً اس ملک کے مرکزی بینک کی پالیسی ہوتی ہے، اس پہ اس کا کلی اختیار ہوتا ہے، حساس سبجیکٹ ہوتا ہے. اس پہ دوسرے لوگ کم سے کم بولتے ہیں. پاکستان جیسے ممالک میں بہرحال وزیر خزانہ ان معاملات پہ ضرور بولتے ہیں، لیکن تحریک انصاف کی حکومت یقیناً ناتجربہ کاری کا ضرور شکار رہی ہے. اور یہ معاملہ خاص طور پہ ان حساس معاملات میں جس میں کہ پاکستان کی فی الحال مالیاتی پالیسی ہے اور اس مالیاتی پالیسی کے نتیجے میں جو روپے کی قدر میں کمی بیشی ہوئی ہے، خاص طور پہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت پہ 15% روپے کی قدر میں کمی ہوئی ہے. اسی دوران جو شرح سود ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اس میں 2.5% اضافہ کیا ہے. اس کا ایک تلاطم پیدا ہوا ہے، لیکن تحریک انصاف کی اس حکومت میں ایسا لگتا ہے کہ اس نے ایک پینک کسی سچویشن کریٹ کی، بجائے اس کے کہ اس کا ایک سوبر اور بھرپور جواب صرف اور صرف وزیر خزانہ یا وزیر اعظم کی جانب سے آتا. کابینہ کے مختلف وزراء نے اپنی اپنی رائے دینا شروع کر دی اور ان حساس معاملات میں بھانت بھانت کی بولیاں ہم نے سنی جو کہ ہر طرف سنائی دیں. کہیں سے وزیر خارجہ اس معاملے میں بولتے نظر آئے، کہیں پہ وزیر مواصلات بولتے نظر آئے، کہیں پہ اس پہ وزیر اطلاعات نے اپنی گفتگو کی. اور پھر اس حوالے سے ایسا لگتا ہے کہ کابینہ کے ہر فرد نے اس حساس معاملے پہ یعنی کہ مالیاتی پالیسی پہ، روپے کی قدر پہ اپنی گفتگو کی، جس سے کہ بہت ہی مکسڈ سگنل پورے پاکستان میں گئے اور ہر لحاظ سے غیر مناسب عمل تھا. کیونکہ یہ حساس معاملات پہ جو ہیں یہ صرف ان شخصیات تک محدود ہونے چاہیے جو کہ اس سلسلے کے ذمہ دار ہیں، اور وہ بھی انتہائی محتاط انداز میں، محتاط زبان میں ان معاملات پہ بات کرتے ہیں. کیونکہ یہ بہرحال اختیار اس پورے معاملے کا مرکزی بینک یعنی کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو ہوتا ہے، لیکن یہ کیفیت ہم نے یہاں دیکھی نہیں. ڈالر جو ہے نا کہ اس کی عارضی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی جب ابھی رائز نہ ہو تو ڈالر اس کے اوپر جا ہے کہ اسپیکولیشن ہو رہی ہے کہ شاید IMF جو ہے وہ ڈی ویلیویشن کروائے گا. اپنے روپے کو اس لیول پہ پیک کیا ہوا ہے جو آرٹیفیشل ہے، نیچرل نہیں ہے، اور اس میں ایک کریکشن لائی جائے. ہمارا جو روپیہ تھا اس کو آرٹیفیشلی پیک کیا گیا تھا. مارکیٹ میکنزم نے اپنا ایک ایکویلیبریم تلاش کرنا ہوتا ہے، اس سے بھی امپیکٹ آیا ہے. پہلے بھی ڈالر نے جمپ کیا تھا. یہ اسپیکولیٹرز مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ پلے اراؤنڈ کرتے ہیں اور اسی طرح اس تیزی کو بھی کنٹرول کر لیا جائے گا. اور آپ نے دیکھا ہے کہ وہ ٹپ واپس آنا شروع ہوگی، 60 پیسے نیچے آ گئے. یہ کل تک پرسوں تک آپ کو سب چیز دی جائے گی. دیکھیں بلیک مارکیٹنگ ہمارے ملک کے اندر عروج پر تھی اور ہے، تو کنٹرول کرنے میں ٹائم لگے گا، لیکن جیسے ہم نے پہلے کنٹرول کیا تھا ویسے ہم واپس اس کو ٹیپر ڈاؤن کر لیں گے. اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں. 140 بھی کراس کر رہا ہے میں نے سنا ہے مارکیٹ. 140 بھی کراس کر رہا ہے میں نے سنا ہے مارکیٹ. اور یہ تمام باتیں نامناسب انداز میں ان حساس معاملات کے حوالے سے کہی گئی. اور جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا آپ کو کہ ناتجربہ کاری ان معاملات میں، ان حساس معاملات میں ضرور نظر آئی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ان معاملات میں کردار، مرکزی کردار، اس میں حکومتی انٹرونشن کی گنجائش نہ ہونا، اور پھر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی فیصلہ سازی، اس حوالے سے حکومت میں اعلیٰ ترین سطح پر بھی ابہام دیکھنے میں آیا. وزیر اعظم کی اور وزیر خزانہ کی بھی اس سلسلے میں جو انڈرسٹینڈنگ تھی، لگتا یہ ہے کہ اس میں فریکوینسی علیحدہ تھی، یا
اس میں ابھی کنفیوژن باقی ہے۔ امید یہ کی جا رہی ہے کہ اب پچھلے 1-2 دنوں کے دوران جب یہ چیز کھل کے سامنے آئی ہے شاید حکومت اس سلسلے میں اپنی اصلاح کر لے اعلیٰ ترین سطح پر، لیکن ان معاملات پہ بالکل واضح طور پہ لگا کہ وزیر اعظم اور وزیر خزانہ جو ہیں وہ مختلف ٹریکس پہ کام کر رہے ہیں، یا ان میں آپس میں اس سلسلے میں فریکوینسی نہیں ملتی، اور پھر جو اس سلسلے میں مرکزی بینک کا کردار ہوتا ہے جو مضبوط کردار ہے اس حوالے سے بھی شاید آگاہی میں کچھ کمی تھی۔ مجھے تو نہیں پتا تھا، اگر مجھے ہوتا تو میں ان کو شاید۔ معاشی ماہرین اس سلسلے میں اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں کہ حکومت کو ان حساس معاملات میں اس انداز سے گفتگو نہیں کرنی چاہیے، اس میں احتیاط کرنی بہت ضروری ہے، خاص طور پہ کابینہ کے اور حکومت کے اور پارٹی کے ان لوگوں کا جن کا براہ راست ان حساس معاملات سے تعلق نہیں ہے۔ کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے یورپ کے قلب میں تباہ کن صورتحال ہے فرانس میں، جہاں لوگ دسیوں ہزاروں کی تعداد میں پچھلے تقریباً 2-3 ہفتوں سے سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں۔ تشدد ہے، آنسو گیس ہے، ہر طرح کا تشدد نظر آ رہا ہے، اور فرانس کے صدر میکروں پہ شدید اس وقت دباؤ نظر آتا ہے۔ وہ کیفیت ہے فرانس کی سڑکوں میں، پیرس کی سڑکوں پہ، جس کا تصور نہیں کیا جا سکتا تھا تھوڑے دن پہلے تک یورپ کے ان شہروں میں۔ اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک۔ عوام اگر ناراض ہوں تو حکمرانوں کو عوامی غیظ و غضب کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور پھر جو ہوتا ہے وہ کوئی تیسری دنیا کا ملک نہیں بلکہ یورپ کے قلب میں فرانس ساری دنیا کو دکھا رہا ہے، جہاں پچھلے 4 ہفتوں کے مظاہروں نے حکومت کو ہلا کر رکھ دیا ہے اور اس کے معیشت پر تباہ کن اثرات پڑے ہیں۔ یہ احتجاج عوامی غیظ و غضب، یہ عوامی غصہ سامنے آیا ہے ڈیزل پر ٹیکس بڑھانے اور جس کی وجہ سے جو مہنگائی ہوگی، اس پر جو حکومتی پالیسیز ہیں اس کے خلاف عوام سڑکوں پہ نکل آئے ہیں اور شدید وہ احتجاج کر رہے ہیں۔ اس کا دائرہ تیزی سے پھیل رہا ہے اور اب مظاہرین براہ راست صدر مینوئل میکروں سے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ پرسوں یعنی ہفتے کے روز حکومت مخالف احتجاج میں 1.25 لاکھ سے زائد مظاہرین سڑکوں پہ نکلے اور کئی مقامات پر جلاؤ گھراؤ کے واقعات پیش آئے۔ دارالحکومت پیرس سب سے زیادہ متاثر ہے، جہاں مشتعل مظاہرین نے توڑ پھوڑ کی ہے، دکانیں لوٹی ہیں اور گاڑیوں کو آگ لگا دی ہے۔ پولیس نے بھرپور جوابی کارروائی میں 1,500 سے زائد لوگوں کو پکڑ لیا ہے۔ حالات ایسے ہو چکے ہیں کہ حکومت آئیفل ٹاور اور جو وہاں کے مشہور میوزیمز ہیں ان کے سمیت تمام انہوں نے سیاحتی مقامات بند کر دیے ہیں۔ فرانس کے وزیر خزانہ نے صورتحال کو کاروبار اور جمہوریت کے لیے تباہ کن قرار دیا ہے۔ فرانس کے صدر مزدور تنظیمیں اور ملازمین یونین سے ملاقاتیں کر رہے ہیں تاکہ صورتحال پہ قابو پایا جا سکے، لیکن ابھی تک اس سلسلے میں کوئی نتیجہ نہیں نکلا ہے۔ عوامی غیظ و غضب ہے۔ تمام ملکوں کے حکمرانوں کو دیکھنا چاہیے کہ ایسی صورتحال پیدا نہ ہو کہ عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے، اور پھر وہی ہوتا ہے جو کہ ہم اس وقت کسی مہذب ملک یا ترقی یافتہ ممالک میں سے ایک فرانس میں دیکھ رہے ہیں۔ یہ سب کچھ ہم آپ کو دکھاتے ہیں اس خصوصی رپورٹ میں۔ احتجاج کی اس لہر کا آغاز پچھلے ماہ ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے سے ہوا۔ ہفتے کی شام پیرس کی سڑکوں پر پولیس اور مظاہرین کے درمیان محاذر آئے۔ سردی کے باوجود پیلے رنگ کی جیکٹس پہنے ہزاروں سڑکوں پر نکل آئے۔ فرانس میں رات کے وقت ڈرائیونگ کرنے والوں کو یہ جیکٹس پہننا لازمی ہوتا ہے تاکہ وہ دور سے نظر آئیں، لیکن پچھلے 1 ماہ کے دوران یہ جیکٹس مظاہرین کی شناخت بن چکی ہیں۔ احتجاج کئی مقامات پر پرتشدد ہوا۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس اور پانی کا استعمال کیا گیا۔ پولیس کے ساتھ جھڑپوں میں کئی لوگ زخمی ہوئے۔ بعد میں رائٹ پولیس نے کئی 100 لوگ حراست میں لے لیے۔ فرانس میں یہ سب کچھ ایک ایسے وقت ہو رہا ہے جب کرسمس کی آمد ہے اور عموماً یہاں سیاحت اور شاپنگ اپنے عروج پر ہوتی ہے، لیکن پیرس میں دکانوں کی لوٹ مار اور جلاؤ گھیراؤ نے لوگوں کا رہا ساہا کاروبار بھی متاثر کیا ہے۔ فی الحال اس کا تخمینہ لگانا مشکل ہے، لیکن دکانداروں کی ایک تنظیم کے مطابق اب تک کے مظاہروں میں 1 ارب یوروز کا نقصان ہو چکا ہے۔
रेस्टोरेंट्स के कारोबार में भी 20 से 50% कमी आई है। इन मुजाहरों में दाएं बाजू के लीडर भी शामिल हैं और बाएं बाजू की मजदूर तंजीमें भी। ये हालात फ्रांसीसी सदर के लिए अब तक का सबसे बड़ा चैलेंज हैं, जिसकी वजह से उन्होंने बैरून मुल्क दौरे मंसूख किए और मुज़ाकरात के ज़रिए मुजाहिरीन को ठंडा करना चाहते हैं। फ्रांसीसी सदर पहले ही तेल की कीमतों में इजाफे को मौखर कर चुके हैं, लेकिन मुजाहिरीन की तशफ़ी नहीं हुई और वो चाहते हैं कि हुकूमत अमीर तबके को फ़ायदे देने के बजाय कम आमदनी वाले लोगों के लिए भी कुछ करे। नाक़दीन का हुकूमत पर इल्ज़ाम है कि उसे निचले तबके की मुश्किलात का अंदाज़ा ही नहीं। महंगाई बढ़ती जा रही है और तनख्वाहें नाकाफ़ी होती जा रही हैं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्ज़ियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज़ शो दुनिया, कामरान खान के साथ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत को सबसे बड़ा चैलेंज माशी, कारोबारी, सरमायाकारी फ्रंट पर है, जहां पर उनकी हुकूमत के हवाले से जो एतमाद है उसमें कुछ हिलता हुआ एतमाद नज़र आ रहा है। सेंटिमेंट्स उस अंदाज के नज़र नहीं आ रहे जैसे तवक्को की जा रही थी, जिसकी वजह से ख़ुद लगता यह है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को इसकी आगाही है और वो इस मामले की मुकम्मल तफसीलात हासिल करना चाहते हैं, उसकी अपने आप को उसकी आगाही देना चाहते हैं, जिसके लिए उन्होंने कल पूरा दिन कराची में गुजारा है। और उसकी बुनियादी वजह जो उनके सामने है और जो चैलेंज की वजह है वो ये कि पाकिस्तान में रुपए की कदर बहुत तेज़ी से पिछले 100 दिन के दौरान गिरी है। इस हुकूमत के दौरान 15% रुपए की कदर में कमी हो चुकी है, 2.5% शरह सूद में इजाफा हो चुका है, जिसकी वजह से कारोबारी एतमाद बुरी तरह से मुतासर हुआ है और मंडियों में इस हवाले से एक पैनिक की सी सूरत हाल नज़र आ रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने कल इस सिलसिले में भरपूर दिन गुजारा। पूरा दिन उन्होंने मुख्तलिफ जो क्रिटिकल स्टेक होल्डर्स से कराची में उनके साथ बहुत तफसील से उन्होंने वक्त गुजारा, उनकी गुफ्तगू सुनी, उनके ख्यालात से आगाही हासिल करी, अपने नोट्स लिए और जहाँ जहाँ वादे कर सकते थे उनकी काबीना के कलीदी अराकीन वज़ीर ख़ज़ाना जनाब असद उमर समेत मौजूद थे, उसके उन्होंने कुछ वादे वईद भी किए और बड़ा अच्छा उनका इंतखाब था। स्टेक होल्डर्स तमाम कराची में जितने हो सकते हैं पाकिस्तान के इस कारोबारी शहर में जो पाकिस्तान की मईशत, कारोबार, सरमायाकारी के लिहाज से उन सब से उन्होंने अलहदा मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी के सबसे बड़े फोरम ओवरसीज़ इन्वेस्टर चेंबर्स ऑफ कॉमर्स से मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान में तिजारत के और कारोबार के सबसे बड़े फोरम फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चेंबर ऑफ कॉमर्स से मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म ने कराची की जो शहर है बिज़नेस की उसके चेंबर ऑफ कॉमर्स के वफ़द से मुलाकात की और फिर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के एक बड़े नुमाइंदा वफ़द से वज़ीर-ए-आज़म ने अलहदा मुलाकात की, इन लोगों से आगाही हासिल की। मजबूरी तौर पे हमारा फीडबैक ये है कि एक बुनियादी बात जो वज़ीर-ए-आज़म के सामने तमाम स्टेक होल्डर्स ने रखी वो ये है कि मुल्क में गैर यकीनी की कैफियत है, मुल्क में जो एक्सचेंज रेट है ये किस हद तक जो है ये बरकरार रहेगा या ये मज़ीद गिरेगा, पाकिस्तान में शरह सूद की ये फ़ज़ा जो है ये जो शरह है ये बरकरार रहेगी या मज़ीद गिरेगी, पाकिस्तान IMF में जाएगा या नहीं जाएगा, इनकी हुकूमत कोई इकोनॉमिक पॉलिसी के लिहाज से कोई वाज़े ब्लूप्रिंट, कोई रोड मैप देगी या नहीं देगी, यही सब बुनियाद थी जो आज जो वज़ीर-ए-आज़म के सामने कल रखी। मगर अहम बात यह है कि वज़ीर-ए-आज़म ने सबकी बातें सुनी, घंटों सुनी और फिर उस हवाले से नोट्स लिए, वादे भी किए और कहा कि इस पर अमल किया जाएगा। ये बहुत बड़ा सबसे बड़ा चैलेंज है जो वज़ीर-ए-आज़म को इस वक्त जिसका सामना है। देखते ये हैं कि इस पूरे फीडबैक का नतीजा क्या निकलता है। वज़ीर-ए-आज़म से क्या बातें हुई और क्या कंसर्न्स थे जो वज़ीर-ए-आज़म के सामने पाकिस्तान की मईशत, कारोबार, सरमायाकारी, सनतों के हवाले से रखे गए, ये हमने उन तमाम नुमाइंदा लोगों से जो वज़ीर-ए-आज़म से मिले, अपने जो स्टेक होल्डर्स हैं, अपनी जो सेक्टर्स हैं उसके लिहाज से हमने आज इस प्रोग्राम में दावत दी है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब इरफान वहाब जो सदर हैं ओवरसीज़ इन्वेस्टर्स चेंबर्स ऑफ कॉमर्स के। पाकिस्तान में जैसे मैंने बताया बैरूनी जितनी सरमायाकारी है वो इस फोरम में रिप्रेजेंटेटेड है। फेडरेशन पाकिस्तान ऑफ चेंबर ऑफ कॉमर्स के जनाब मजहर अली नासिर वाइस चेयरमैन हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। फेडरेशन पाकिस्तान का सबसे बड़ा नुमाइंदा फोरम है बिजनेसमैन का, ताजरों का। कराची चेंबर ऑफ कॉमर्स के जुनैद अहमद मगडा हमारे साथ मौजूद है, सदर हैं कराची चेंबर के, वो कराची को रिप्रेजेंट कर रहे थे। और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब आदिल गफ़ार, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का
के इस बड़े भरपूर अंदाज से, और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का जो इन्हितात है वो उन्होंने वज़ीर आज़म के सामने रखा। बहुत बहुत शुक्रिया आप हजरात का। इरफान वहाब साहब, आप बताइएगा, बड़ी वज़ीर आज़म की दिलचस्पी, हुकूमत की दिलचस्पी है कि गैर मुल्की सरमायाकारी पाकिस्तान में आए, और इस हवाले से जो इस वक्त गैर मुल्की सरमायाकारी को पिछले 100 दिन के दौरान जिन इम्पॉर्टेंट चैलेंजेस का सामना है, जो आप लोगों के सबसे अहम कंसर्न्स हैं, वो क्या हैं जो आपने प्राइम मिनिस्टर के साथ शेयर की? कुछ हमारे जो व्यूअर्स हैं उनके साथ भी शेयर करें। जी कामरान, हमारी जो इंटरेक्शन रही कल प्राइम मिनिस्टर साहब उनकी टीम के साथ, वो एक स्ट्रेटेजिक इंगेजमेंट के तौर पे हमने रखी, क्योंकि जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर के जहाँ तक ताल्लुक है उनका होराइज़न लॉन्ग टर्म है, और हमारा फोकस ये था कि हम कैसे ग्रोथ दोबारा से क्रिएट कर सकते हैं इकॉनमी के अंदर, क्योंकि मैक्रो लेवल के ऊपर आप देखें तो देयर आर ग्रेट अपॉर्चुनिटीज़ पाकिस्तान में, मार्केट साइज़ के हवाले से, डेमोग्राफिक के हवाले से। और हमारा जो चैम्बर है वो रिप्रेजेंटेटिव है इस वक्त मुल्क की 200 जो सबसे बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं, जिनमें तकरीबन 50 कंपनीज़ ग्लोबल और फॉर्चून 500 की भी मेंबर्स हैं, और जो हमारा एक्सपीरियंस है अराउंड द वर्ल्ड, उससे कैसे पाकिस्तान मुस्तफ़ीद हो सकता है। अगर आपको मैं डेटा पॉइंट देता जाऊँ तो सिर्फ हमारे जो मेंबरान हैं, 200 मेंबरान जिनका मैंने जिक्र किया, तकरीबन 4 अरब रुपए का रोज़ाना टैक्स अदा करते हैं। सो हमारी कंट्रीब्यूशन, इकनॉमिक कंट्रीब्यूशन काफ़ी हुमंगस हैं। तो सबसे जो हमारा मेन बुनियादी नुक्ता वो ये था कि जो इन्वेस्टर्स ऑलरेडी पाकिस्तान में मौजूद हैं, जिन्होंने बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी की हुई है इस मुल्क के अंदर, कैसे एक कंड्यूसिव इन्वायरमेंट किया जाए ताकि वो इन्वेस्टर्स भी मजीद सरमायाकारी करें। आप लोगों के इस वक्त आप लोगों के लिए क्या करा जा सकता है, जो हुकूमत है, जो कि इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, जो कि आपने प्राइम मिनिस्टर के सामने बात रखी, जो आपका सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि आपका कॉन्फिडेंस जो है और जो आप करना चाहते हैं उसमें वो स्ट्रेंथन हो, उसके लिए करे क्या हुकूमत? जी, सबसे बड़ा इशू जो इस वक्त अब से जो सरमायाकारों को दरपेश है, वो सबसे बड़ा ये है कि जी हमारा जो सिंगल पॉइंट ऑफ कांटेक्ट नहीं है। अगर आप देखें तो सूबाई मामलात, वफाकी मामलात में बहुत ज़्यादा डिवीजन्स हैं, इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन का फुकदान है। इसी तरह अगर आप देखें तो ओनरशिप नहीं है पॉलिसीज़ की। सो अब हमारा जो बुनियादी नुक्ता ये था कि आप एक ऐसा वन विंडो ऑपरेशन क्रिएट करें जहां पर जितने भी मसाइल हैं सरमायाकारों को, इन्वेस्टर्स को, उसको डिस्कस किया जा सके और उसका मिलके हल निकाला जा सके। इसी तरह अगर जिक्र करूं तो टैक्सेशन जो है वो एक हमारे जितने भी मेंबरान हैं उनके नज़दीक सबसे बड़ा इशू उभर के सामने आया है। आज से 2-3 साल पहले तक इसमें हमारा एनर्जी क्राइसिस के इश्यूज थे, सिक्योरिटी के इश्यूज थे, बट आज टैक्सेशन का है। टैक्सेशन मतलब क्या है? आपको कॉम्प्लिकेटेड है या ट्रांसपेरेंट नहीं है? क्या स्पेसिफिक मसला क्या है टैक्सेशन के लिहाज से? जी, इसमें सबसे बड़ा जो इशू कामरान वो ये है कि कंसिस्टेंसीज नहीं है, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, चीज़ें चेंज हो जाती हैं फिस्कल ईयर के बीच में, और आपको जो एक थोड़ी सी एक रोड मैप चाहिए कंसिस्टेंसी की, ताकि अपने बिजनेस प्लान्स उसके मुताबिक बना सकें। वो जो है उसके अंदर अनसर्टेनिटीज़ हैं, गोया कि अनसर्टेनिटीज़ हैं। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चेंबर ऑफ कॉमर्स, मज़हर भाई आप बताइएगा, आपसे मैं पहले भी पूछ चुका हूँ, लेकिन अब जो रिसेंट मीटिंग हुई उसमें अब जो आपने जो वो आपसे जानना चाहते थे कि आप अपना मसला बताइए, तो क्या है इस वक्त आप लोगों को इस वक्त सबसे बड़ा इशू क्या है? देखिए, हमने जो उनको बात की है वो सबसे पहले ये की है कि एक कॉन्सेप्ट पे हम लेके चले उनको, वो ये है कि हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन करनी है पाकिस्तान में। और जो पीटीआई गवर्नमेंट का या खान साहब का ख्वाब है कि पूरे पाकिस्तान में जो पॉवर्टी है उसकी एलिवेशन होनी है। पॉवर्टी एलिवेशन पाकिस्तान में उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक पाकिस्तान के अंदर बिजनेसमैन वेल्थ क्रिएट नहीं करेगा। सर वो सही है, उन्होंने बड़े ख़ास तौर पे कहा है कि वेल्थ क्रिएशन तो मैं चाहता हूँ, वेल्थ क्रिएशन का मैं हामी हूँ मैं, लेकिन वो इश्यूज जो है ना, ये फिलोसॉफिकल जरूर बात है, लेकिन जो आपका डायरेक्ट इशू है वो क्या है? वेल्थ क्रिएशन पाकिस्तान में उस वक्त तक नहीं होगी जब तक आपकी पॉलिसीज टुवर्ड्स इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं होंगी। इंडस्ट्रियलाइजेशन के अंदर फिर मैंने उनसे ये बात की कि आपके पास कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है, जब तक आप इसको रैशनलाइज नहीं करेंगे आप इंडस्ट्रियलाइजेशन कर नहीं सकते।
آپ کی GIDC جب تک آپ اس کے اوپر ڈیسیجن نہیں لیں گے. آپ نے پچھلے 100 دن کی بات کی ہے, تو پچھلے 100 دن کے اندر میں 3 دفعہ تو فائنانس منسٹر سے مل چکا ہوں اور پرائم منسٹر سے 2 دفعہ ملاقات ہو چکی ہے, اور اس میں ہمیں ڈیسیجن لینے کی ضرورت ہے کہ جو پچھلی گورنمنٹس نے GIDC کا ایشو ایک اٹھایا تھا, ہمیں اس کو ریزالو کرنے کی ضرورت ہے. GIDC کو پاکستان سے ختم کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ ایک ڈیولپمنٹ سیس ہے جو گورنمنٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے, نہ کہ کسی انڈسٹریلسٹ کی. چلے ایک ایشو یہ ہو گیا, اسپیسیفک ایشو, ایک تو ایشو ہے. اور کوئی میکرو دوسرا ایشو یہ ہے کہ جو آپ کے انٹرسٹ ریٹ ہیں آج, ہم یہ فیل کرتے ہیں کہ اگلے کوارٹر کے اندر آپ شاید 100 بیس پوائنٹس اور بڑھ جائیں گے. آپ خود انکلکیٹ کر رہے ہیں سیونگز کی طرف. انفلیشنری تو شاید آپ ریڈکشن کی طرف آئیں گے, لیکن آپ اگر سیونگز کی طرف جا رہے ہیں تو آپ ایک ٹرکلنگ ڈاؤن ایفیکٹ دے رہے ہیں انویسٹمنٹ کو انڈسٹری کے لیے. اگر 10% یا 11% کی طرف آپ کو بینکس انٹرسٹ ریٹ دیں گے تو انڈسٹری کی طرف کون جائے گا, جبکہ گیس اتنی مہنگی ہے, بجلی اتنی مہنگی ہے, تو کوئی کام نہیں کرے گا. ہر آدمی جو ہے وہ بینک اندر لگائے گا. اور ریجنلی آپ کی پاکستان میں بجلی اور گیس سب سے مہنگی ہے, تو آپ کس طرح کمپیٹ کریں گے, امپورٹ سبسٹیٹیوشن کس طرح ہوگی, اور ایکسپورٹ کو آپ کس طرح بڑھائیں گے. گویا کہ آپ نے کہا کہ انٹرسٹ ریٹ کا مزید بڑھنا جو ہے وہ ہمارے لیے بہت ہی مشکل عمل ہوگا. کراچی چیمبر آف کامرس سے بھی علیحدہ ملاقات کی وزیر اعظم نے. جنید بھائی آپ بتائیے گا, کراچی چیمبر آف کامرس کے سامنے بڑا مسئلہ تھا. کراچی میں ایک تباہی کی فضا ہے, یہاں پہ ہزاروں کاروبار تباہ ہو گئے, دکانیں, کاروبار, پھر لوگوں کی انویسٹمنٹس بری طرح سے متاثر ہوئی ہیں. پورے شہر میں افسردگی ہے, پریشانی ہے. یہ آپ نے رکھی پرائم منسٹر کے سامنے. ہوا یہ ہے کہ ہم نے 2 نقطے رکھے. ایک نقطہ جو ہے وہ ہم نے رکھا کہ جی یہ کیونکہ کرنٹ افیئرس آف دا کراچی جو ہیں وہ بڑے دردناک ہیں, جو آپ نے بات کی. اور دوسرا ہم نے نقطہ رکھا کہ ہم اس پاکستان کی جو اکانومی ہے جس کو ہمیں آپ کے سامنے چیلنج آیا ہے, اس کو ہم کس طرح دیکھیں اور اس کے آگے روڈ میپ کیا بنے گا. ہم نے جب کراچی کی بات کی تو ہم نے یہ کہا کہ جی جتنا انکروچمنٹ, اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو میں جن لوگوں کو جو ہے اٹھا کے پھینک دیا گیا ہے, تو کم از کم اس کی کم از کم سمت تو آپ طے کریں کہ جی جا کے جی کم از کم سپریم کورٹ کا جو آرڈر ہے وہ اپنی جگہ سیلف ایکسپلینیٹری ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ جی انلیگل انکروچمنٹ کو جو ہے وہ نہ ہٹایا جائے, پر ہم یہ کہتے ہیں کہ جو انکروچمنٹ ہے اس کے اگر پاس ڈاکیومنٹ ہے تو وہ لیگل ہے. اگر اس کو بھی آپ نے ہٹا دیا تو اس کے بعد کون سی ایڈمنسٹریشن دیکھے گی. تو اس کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ ڈائریکشن دی کہ جی ہم یہ ریویژن جو ہے نا یہ کورٹ میں ہم فائل کر دیتے ہیں, جو سپریم کورٹ آرڈر ہوا ہے اسی لائنز پہ, اور اس میں ہم آپ کی ہیلپ آؤٹ کر دیتے ہیں. ساتھ میں ہم ان لوگوں کے ساتھ یکجہتی کر لیتے ہیں جن کے ساتھ یہ زیادتی اگر ہوئی ہے تو ہم ان کے ساتھ کمپنسیشن دیں گے. ہم نے کہا یہ فیئر اور ٹرانسپیرنٹ مینر میں نہیں ہوا. اگر لیکن جنید بھائی یہ بتائیں کہ یہ تو وہ گورنمنٹ ہے جس کو کہ حکومت ہے جس کو کہ کراچی نے منتخب کیا ہے, یا 14 ان کے MNAs ہیں, ان کی اتنی بڑی ریپرزنٹیشن ہے, کراچی میں کاروبار بڑھے, انویسٹمنٹ بڑھے, یہاں پہ کہ بہتر ماحول ہو. اس کے لیے پرائم منسٹر کو کیا کہا آپ نے؟ سر ہم نے یہ کہا کہ کیونکہ لوگوں نے آپ کو چنا ہے اور آپ کو وہ سیٹیں دی ہیں کہ جو کبھی آپ کو ملی نہیں تھیں, تو انہوں نے کہا بے شک اسی وجہ سے جو ہے وہ 22 جولائی کو جب میں کراچی چیمبر آیا تھا تو اس وقت میں نے آپ سے ایک وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو ایک خوشخبری سناؤں گا, اور وہ آپ کا جو مین ایشو تھا وہ FBR کا, وہ میں آپ کا حل کر کے دوں گا. انہوں نے یہ کل ایک ڈیسیشن دے دیا کہ جی FBR کو جو ہے وہ ہم نے ریویمپ کر دیا ہے, اور اب ہم نے اس کو ٹوٹلی ریفارم کر دیا ہے. اب انشاءاللہ صرف اس کو ایز اے کلیکشن باڈی رکھیں گے, اس کے علاوہ کہ ایشوز FBR کے آپ کے ساتھ وہ SRO کلچر سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پوزیٹیو ڈیسیشن تھا, اور یہ جو انیشیٹ کیا گیا ہے اس کے ساتھ کہ جو کراچی کے حالات سامنے نظر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے جنید بھائی, ٹھیک ہے. عادل صاحب آپ بتائیے گا, آپ نے بڑا اسٹرانگ کیس پیش کیا ہے. جو اسٹاک ایکسچینج اس وقت بہت بڑا تلاطم کسی کیفیت ہے, اور پھر جو یہاں پہ انویسٹرز کی صورتحال ہے, آپ نے کمپیئر بھی کیا ریجن سے, بنگلہ دیش سے, انڈیا سے, تو آپ کے نزدیک جو یہاں پہ اتنی خراب صورتحال ہے, لوگ اسٹاک مارکیٹ میں نہیں آتے ہیں تو وہاں پہ ایک بڑی مصیبت ہے, بڑے زبردست لاسز ہو رہے ہیں, اس کی بنیادی وجہ آپ نے کیا بتائی ان کو؟ بڑا آپ کو سنا ہے انہوں نے غور سے؟ جی الحمدللہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے ان کو پہلے تو گراؤنڈ ریالٹی بتائی. ہم نے یہ بتایا کہ کراچی اسٹاک ایکسچینج, اسلام آباد, لاہور جب الگ الگ تھے تو اس وقت 550 ممبر ہوا کرتے تھے. جب پاکستان اسٹاک ایکسچینج انٹیگریٹ ہو گیا تو اب ہمارے 239 ممبرز تھے, آدھے سے بھی کم رہ گئے, جس میں سے ایکٹیو 150 ممبرز ہیں
और सुपर एक्टिव 18 मेंबर हैं, सिर्फ 18 मेंबर, सिर्फ 18 मेंबर हैं। सो इट मीन्स कि कंपटीशन जो है वो किल किया जा रहा है। हमने ये कहा कि जी जब तक कंपटीशन बढ़ाएंगे नहीं, ग्रोथ नहीं आएगी। अच्छा, ये तो हो गए मेंबर्स, ब्रोकर्स, इन्वेस्टेड कितने लोग हैं या इन्वेस्टर कितने हैं पाकिस्तान में, रीजन में क्या हाल है? सर मैंने ये भी बात की थी खान साहब से कि जी टोटल पाकिस्तान का जो डाटा है 15 लाख टैक्स पेयर्स हैं, ओवर 22 करोड़ की आबादी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की टोटल यूआईएन पिछले 10 सालों में 2.5 लाख हैं टोटल आउट ऑफ 22 करोड़ की आबादी। ठीक है, तो आपके पास परसेंटेज वाइज रीजन में क्या हाल है? रीजन में इंडिया के पास 25 करोड़ है, 25 मिलियन है, सॉरी 2.5 करोड़ है, और 40 लाख बांग्लादेश के पास है। बांग्लादेश में 40 लाख, हमारे पास 2.5 लाख, इंडिया में 2.5 करोड़। जी एग्जैक्टली, ये अच्छा, इसकी वजह क्या है? वजह ये कि यहाँ पर इंसेंटिव्स नहीं दिए जा रहे। जो एक इंसेंटिव देना चाहिए सेवर्स को, सेवर्स के पास और बहुत ऑप्शंस हैं, सेविंग स्कीम्स हैं, खास डिपॉजिट है जहाँ पे इनको अच्छा रिटर्न अवेलेबल है, या डॉलर हेजिंग है फॉर एग्जांपल, जहाँ पर कोई टैक्स भी नहीं कट रहा, डॉलराइजेशन है, लोग अपने पैसे को हेज कर लेते हैं। उस वजह से ये बहुत मुश्किल हो जाता है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की तरफ लोगों को जानिब खेलना उनके साथ। तो उसकी बुनियादी वजह क्या है, रुकावट क्या है सबसे बड़ी? सर रुकावट बहुत सारी हैं। सबसे पहले तो जो एप्लीकेशन फॉर्म भरता है बंदा, उस एप्लीकेशन फॉर्म को 50 जगह साइन करना होता है। यहाँ बैठकर आप अमेरिका के किसी भी न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में विद इन 5 मिनट्स अकाउंट खोल सकते हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का अकाउंट खोलना इट्स ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल इन 5 मिनट्स, आपको कम से कम 2 से 4 दिन लग जाएंगे। ये सबसे बड़ा हर्डल तो ये है। फिर सारी ट्रांजैक्शन हमारी बैंक के थ्रू होती है। कोई ट्रांजैक्शन 95% ऑफ द ट्रांजैक्शन, इसमें क्या प्रॉब्लम है? बैंक के थ्रू होती है, बैंकिंग के अंदर से आती है। हमारे से रेगुलेटर कह रहे होते हैं कि अपने सारे जितने भी इन्वेस्टर्स हैं उनका आप पूरा डाटा हमें दे दीजिए। आप ये कह रहे हैं कि बैंक के पास पहले ही क्लियर हो जाता है, वो उसकी केवाईसी बैंक कर चुका है। एग्जैक्टली। तो वो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के तौर पे जो हमें केवाईसी करवा रहे हैं, वो हमारे लिए चूंकि स्टाफिंग प्रॉब्लम है, वो हमारे लिए मुमकिन नहीं है कि हम ये स्टेप ले सकें आगे तक। अच्छा, इरफान साहब ये बताइएगा कि आपने ये स्ट्रेटेजिक मामलात रखे पाकिस्तान में, उनकी और सबकी बड़ी ख्वाहिश है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो, इस लिहाज से रिस्पांस कैसा रहा प्राइम मिनिस्टर का? कोई स्पेसिफिक बातें हुई कि जो आपने चीज़ें रेस की हैं, ख़ास तौर पे कि वन विंडो ऑपरेशन हो, टैक्सेशन को ये एब्रप्ट टैक्सेशन वगैरह ना हो, इस सिलसिले में कैसा लगा आपको रिस्पांस? जी देखिए, हमारा नुक्ता नज़र यह था कि कोई भी मुल्क दुनिया में परफेक्ट नहीं है, इश्यूज़ हर जगह पे होते हैं। सो आप एक प्लान लेके चलें कंसिस्टेंटली, और हमने एक बड़ी कंक्रीट प्रपोजल दी, एक पूरी रिपोर्ट प्राइम मिनिस्टर साहब को प्रेजेंट की डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर, जिसमें 3 स्ट्रेटेजिक फोकस एरियाज थे कि कैसे आप सोशो इकोनॉमिक अपलिफ्ट कर सकते हैं, कैसे आप टेक्नोलॉजी को लेवरेज करते हुए हेल्थ, एजुकेशन, एग्रीकल्चर जो हमारा तकरीबन 22% GDP का है, कैसे आप एक्सेस टू इंफॉर्मेशन, एक्सेस टू मार्केट प्लेस दे के अपना जो, और तकरीबन 50% लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ज़राअत से मुंसलिक हैं, उनको अपलिफ्ट कर सकते हैं, पावर्टी से निकाल सकते हैं। सेकंड पिलर उसका ये था कि कैसे आप जो बिजनेसेस हैं उनकी एफिशिएंसी इंप्रूव कर सकते हैं, आप कैसे इंश्योर कर सकते हैं कि हर शहरी तक ब्रॉडबैंड की रसाई हासिल हो, फाइनेंशियल इंक्लूजन हो सबको, जो हमारी अनबैंक पॉपुलेशन है। और तीसरा जो उसका लेग था कि स्मार्ट गवर्नेंस, टेक्नोलॉजी को लेवरेज करते हुए कैसे आप टैक्सेशन बेहतर कर सकते हैं, ऑटोमेशन कर सकते हैं चीज़ों के अंदर, सिटीजन सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं, जिसमें एक बड़ी कंक्रीट हमने एग्जांपल दी ब्लॉकचेन को लेवरेज करते हुए। और हमने ये सिर्फ एक रिपोर्ट नहीं थी, बल्कि हमने कमिट किया कि हम मिलके इस पे काम करें। आप एक इसको बहुत सा काम हो रहा है, लेकिन वो साइलोज में हो रहा है, और एक टास्क फोर्स, एक एजेंसी बनाई जाए प्राइम मिनिस्टर साहब के, जिसको उन्होंने एग्री किया। ये बहुत ही सॉलिड, बड़ी सेज और बड़ी एक्सपीरियंस्ड एडवाइस थी। रिस्पांस क्या है गवर्नमेंट का, या उन्होंने कहा पढ़ के बताएंगे? जी नहीं, उन्होंने 1-2 चीज़ें तो कमिट की जी। उसमें सबसे पहले उन्होंने एग्री किया कि एक टास्क फोर्स डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन पे प्राइम मिनिस्टर साहब खुद हेड करेंगे, जिसमें जितने भी ये रिकमेंडेशंस हैं इसकी जो एग्जीक्यूशन है उस पर फोकस किया जाएगा। उसके अलावा जो हमारी सजेशन थी वन विंडो की, उस पर भी उन्होंने फाइनेंस मिनिस्टर साहब को कहा है, और उन्होंने भी कमिट किया कि वो एक ख़ास तौर पे इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स के साथ इंगेज होंगे खुद ऑन अ रेगुलर रोड मैप। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के ऊपर भी हमारी बहुत कंसर्न्स हैं, बिकॉज आई मीन हर चीज़ जो है वो वहीं से निकल रही है, और पाकिस्तान की रैंकिंग कुछ बेहतर हुई है कदरे, बट अभी भी 136 नंबर पे, जो कि नथिंग टू बी प्राउड ऑफ। और उस पर भी हमारी बात हुई कि कैसे जो उसके 10 पैरामीटर्स हैं वर्ल्ड बैंक के रिपोर्ट के मुताबिक,
اس پہ ہم کیسے اسٹرکچرلی کام کریں، اور پرائم منسٹر صاحب نے اس پہ بھی کمٹ کیا ہے کہ وہ خود اس چیز کو فالو کریں گے. بہت سالڈ ہے. فیڈریشن بھی اس قسم کے یعنی کہ کمپوزٹ ایڈوائسز پرائم منسٹر کو گورنمنٹ کو دیتی ہے، جیسے کہ اوورسیز چیمبرز لگتا ہے کہ ایک بہت محنت سے کام کر کے ارخریزی سے چیزیں دی گئی ہیں گورنمنٹ کو. آپ نے بھی کچھ وے فارورڈ کے لیے پرائم منسٹر آپ اسپیسیفک JIDC ختم کر دیں یا ہمارے ریفنڈز واپس کر دیں، یہ بڑا ایک شارٹ ٹرم ٹائپ کی چیزیں لگتی ہیں. فار ایگزامپل کل ہم نے ان سے جو ای گورننس پہ بات کی تھی شروع ان دا فرسٹ 100 days، اس کے اوپر تو ایک پروپوزل FBR کو دیا تھا اور FBR نے آلریڈی اس کو ایک لانچ کیا ہے. ای گورننس کے اوپر ہم نے جیسے بھی انہوں نے ایز آف ڈوئنگ بزنس پہ بات کی ہے، وہی ہم نے ان سے بات کی کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس کے اندر اگر آپ ای گورننس کی طرف آ جائیں اور گورنمنٹ کے آفیسز کو آپ کمپلیٹلی کمپیوٹرائز کر لیتے ہیں، جس پہ حماد اظہر صاحب وہاں موجود تھے. دیو جسٹ ریسنٹلی لانچڈ آلسو اے پروگرام جو 2022 کے اندر پائے تکمیل پہ آئے گا. بٹ اس کے اندر بہت سے ایسے پروگرامز ہیں، جائیں گے ہم تم کو خبر ہونے تک 2022 تو بہت دیر میں آئے گی. لیکن بات یہ ہے کہ اس کو امپلیمنٹیشن سٹارٹ کر دیں، اس کا پورے ڈاکیومنٹیشن ہے جو ہم نے گورنمنٹ کو آلریڈی دی ہوئی ہے. اس کے علاوہ ہم نے ان سے انہی لائنز کے اوپر بات کی ہے کہ ہمیں 4-5 سٹیپس لینے. فار ایگزامپل آپ کی پاکستان کی جو یوتھ ہے وہ اور انڈیا کی اس لیول پہ ہے کہ 2030 کے اندر یو ول بی ون آف دا ینگسٹ پاپولیشنز ان دا ورلڈ. تو ہمیں آج ووکیشنل ٹریننگ اور ایجوکیشن کی طرف آپ کو جانا پڑے گا تاکہ بائی دیٹ ٹائم آپ کی یوتھ جو ہے وہ ٹرین ہو. اب گورنمنٹ کے اس لیول پر ہیں یہ ساری چیزیں، تو ان کی پچھلے 20 سال سے ان کی یہ ٹریننگ ہونی چاہیے. اس وقت تو اب کوئی ایکسیکیوشن ہونا چاہیے. بات یہ کہ اس میں آپ کو آج قدم اٹھائیں گے تو کام ہوگا نا، اور یہ ایک سائنٹیفک طریقہ ہے کام کرنے کا. آپ کے آج بھی 20 بلین کے پیسے آتے ہیں باہر سے، لیکن یہ 20 ارب آپ کے 30 ارب ہو سکتے ہیں اگر آپ سکلز کے اندر ڈیولپمنٹ. اچھا جنید بھائی یہ بتائیں، کراچی کا ایک اور مسئلہ، یہاں بلڈنگز پہ پابندی لگی ہوئی ہے، یہاں دکانیں ختم ہو گئی ہیں، یہاں اور جو انویسٹمنٹس ہوئی ہوئی ہیں بحریہ وغیرہ وہ بھی سارے لوگوں کی 500-400 ارب روپے وہ خاک جا رہی ہے. پھر اور بھی بہت سارے مسائل ابھی سامنے آ رہے ہیں انکروچمنٹس کے حوالے سے. ان چیزوں کی پرائم منسٹر کو آگاہی ہے، کنسرن ہے ان چیز پہ ان کو کہ وہ چاہتے ہیں مکان بننا، تو یہاں تو 2 سال سے یہاں بلڈنگ بنانے کی اجازت ہی نہیں ہے. جی سر، یہ بھی بات ہوئی کہ کیونکہ اس وقت KMC KBCA اور اس کے علاوہ کچھ اور بھی ادارے ہیں، جس میں اب چوتھا ادارہ جو آ گیا ہے وہ پاکستان ریلویز کا ہے. اور پاکستان ریلویز جو ہے اس نے بہت ساری جو ہے وہ ڈیمولیشن کی بہت لائن اپ انہوں نے بنا دی ہے. تو ہم نے کہا کہ بھائی آپ اس کو پہلے سے اس کا انتظام کر لیں، اس کو مانیٹر کر لیں، کیونکہ یہ تو بڑی بڑی بلڈنگیں ہیں جو اس کو جو ہے وہ ڈیمولش کرنا پڑے گا آپ کو. تو لہذا اس کا کوئی نہ کوئی تو ہے وہ فیڈرل کی لیول پہ ڈیسیشن آنا چاہیے. انہوں نے اس بات کو مانا اور ہم نے کہا کہ جو اس وقت جنہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے اور جتنی آباد کر رہے ہیں لوگوں کو، آپ کا پروگرام ایک طرف آباد کا ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ کچھ بربادی کا بھی نظر آ رہا ہے. تو سر اس کو تو کم از کم ڈیویٹ نہیں کرنا چاہیے، اور اس کی جب پالیسی کو جو ہے وہ مستحکم کرنے کے لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ کراچی بیک بون آف دا اکانومی ہے. سر اس سے اکانومی جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہی ہے. کتنے کنسرن ہیں کہ جیسے آپ نے کہا آپ کا پروگرام آباد کا ہے، آبادی کا ہے، کراچی میں بربادی ہے، گھبرائے ہوئے ہیں، پریشان تھے یا جی یہ جو کیونکہ 50 لاکھ مکان بنانے کے لیے ظاہر ہے انہیں بھی اپنی کوئی نہ کوئی لینڈ اویلیبلٹی کرنی ہے، اور پھر اس کے بعد ان کو کن کو دینا ہے یہ ہمیں نہیں پتا. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ایک پاکستان اور کراچی کا جو انویسٹر ہے، جو جن بلڈنگوں کے لیے یہ کوشش کر رہے ہیں اور جو انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے انہوں نے، اس کی کم از کم جو ہے کوئی روک تھام کی جائے، یا اس کے لیے کوئی ایسا کنٹینجنٹ پلان بنا دیں کہ جس سے ہمیں آگے کا فیوچرسٹک جو کوئی پرابلم آ رہا ہے اس کو ہم یہاں پر لائن ڈرا کر لیں. یہ تو سب آپ نے کہا، انہوں نے کیا کہا؟ سر انہوں نے یہ کہا کہ جی اس کے لیے میں ایک ٹیم بنا رہا ہوں اور انشاءاللہ وہ ٹیم جو ہے وہ کمپرومائز کرے گی آپ لوگوں کے ساتھ اور ان معاملات کو جو ہے وہ سیٹل کرے گی. اب ہم نے یہ وعدے کے سودے تو لے لیے ہیں، لیکن اب یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیونکہ ہماری اصل تو بیک بون آف دا اکانومی کے حوالے سے اب ہم کراچی کی بات کرتے ہیں تو سر ہم ایکسپورٹ کی انہانسمنٹ کی بات کرتے ہیں، اور گیس جو ہے وہ ریگولر ملنی چاہیے. ان باتوں پہ ہم نے کہا کہ SMEs کو جو ہے وہ زیادہ ہمارے یہاں پہ کراچی کے اندر میں جو ہے وہ آپ اس کو فالو اپ دیں، کیونکہ SME سیکٹر جو ہے وہ بالکل بیٹھ گیا ہے. کیونکہ اس کے بیٹھنے کے ساتھ آج ہماری انکروچمنٹ کے ساتھ ایک اسمال ٹریڈرز کا طبقہ بھی بالکل نیچے بیٹھ گیا. تو اس طرح تو سر ہماری اکانومی جو ہے وہ بدحالی کا شکار بن جائے گی. تو لہٰذا انہوں نے کہا کہ جی کیونکہ ہم 18 ارب بلین ڈالر کی ڈاؤن میں چلے گئے تھے اور اب ہم نے ایک ٹیم اور پلان بنا لیا ہے جس پر ہم نے جو ہے وہ ورکنگ شروع کر دی ہے. تھوڑی سی قربانی آپ دے دیں 2 ہفتے کی تو انشاءاللہ آپ کے پاس روز نئے ریزلٹس آئیں گے پازیٹیو. چلیں 2 ہفتے کی بات کیے.
आप बताइएगा, स्टॉक एक्सचेंज बैरोमीटर होता है इकोनॉमी का, बिजनेस का, कॉन्फिडेंस का, लोगों के सेंटिमेंट्स का, और जब आपने अपनी पूरी सिचुएशन रखी, आपने मसाइल बयान किए, तो उसका कोई स्पेसिफिक आंसर था प्राइम मिनिस्टर का या फाइनेंस मिनिस्टर? उनकी पूरी टीम वहाँ मौजूद थी, तो उनके पास इसका कोई था या वो लोग इस वक्त सिर्फ सुनने के मूड में थे? कामरान साहब, अभी आपने सवालात किए थे, मैं उसको ज़रा सा एड्रेस कर लूँ। मैंने एक बोनस वाउचर स्कीम फ्लोट करवाई थी, अभी मैंने असद साहब को दी है कि आप इसको देखें। एक्सपोर्ट्स, जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सोसाइटी है, उसको हम बोनस वाउचर दे दिया करें और इंपोर्टर्स को वो बोनस वाउचर। चलिए, ये तो ट्रेड के लिहाज से बात हो गई ना, हम आप मार्केट की बताएं। मार्केट में ये हुआ कि हमने उनसे कहा कि देखें जी, हम आपके मार्केटिंग एजेंट्स हैं, हमें मार्केट करना है पाकिस्तान को। हमसे जो लोग इंटरनेशनल फंड मैनेजर्स हैं वो 4-5 सवालात पूछते हैं। कंट्री रिस्क क्या है, करेंसी रिस्क क्या है, बिजनेस रिस्क, रेगुलेटरी एंड टैक्सेशन इश्यूज़। हमने कहा जी, जो एडवांस टैक्स आप हमसे ले रहे हैं 0.02% ऑन परचेजेस एंड 0.02% ऑन सेल्स, दोनों जगह पे ले रहे हैं, इसका टैक्स इंसिडेंट्स बनता है 33% ग्रॉस टैक्स इंसिडेंट्स, और नेट टैक्स इंसिडेंट्स बनता है 67%। ये बिज़नेस वायबल हो ही नहीं सकता जब तक कि ये टैक्स रेट कम ना हो जाए। ये बात उन्होंने बिल्कुल महसूस की, कैलकुलेशन हमने उनको पूरी दी है, उसके बाद उन्होंने इसको 0.01 करेंगे या 0 कर देंगे, ये बात तय हुई है उनके साथ। उन्होंने फ़ौरन एग्री किया है इस चीज़ को कि जी हाँ, नज़र आ रहा है कि आप, अच्छा जो फिगर्स थे 2017 के जो फिगर्स थे, उसमें हुकूमत पाकिस्तान को 18 अरब रुपए का कैपिटल गेन मिला और 2 अरब रुपए का एडवांस टैक्स मिला इस मद में। और उसके बाद जो मार्केट गिरना शुरू हुई है तो हुकूमत का कैपिटल गेन 2 अरब रुपए रह गया इस साल, कोई फ़ायदा नहीं, कैपिटल कोई फ़ायदा नहीं हुआ, और एडवांस टैक्स रह गया 1.3 बिलियन। लिहाजा इम्पैक्ट कुछ भी नहीं है जब तक वॉल्यूम जनरेट नहीं होगा। तो ये फिगर्स जब इनको शो की गई तो उनकी समझ में आया है कि वॉल्यूम्स जब जनरेट होंगे तो ऑटोमेटिकली मार्केट चलना। तो कुछ वादे करके गए? जी बिल्कुल, उन्होंने कहा कि सारे जितने भी हमने पॉइंट्स दिए थे उन्होंने सारे एग्री किए हैं, अल्लाह का शुक्र है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आप हजरात का। इरफान वहाब साहब, सदर ओवरसीज चेंबर ऑफ कॉमर्स है, जो पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी की सबसे बड़ा फोरम है। जनाब मजहर नासिर, वाइस चेयरमैन फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चेंबर ऑफ कॉमर्स, जनाब जुनैद मगडा, कराची चेंबर के सदर, जनाब आदिल गफ़ार, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज सेक्रेटरी हैं, और ये तमाम हजरात कल वज़ीर आज़म के साथ इन्होंने वो घंटे गुजारे हैं मुख्तलिफ फ़ोरम पे। इनके मसाइल आपने सुने, जो प्राइम मिनिस्टर से बात हुई है, जो इनका फीडबैक है, जो पूरा माहौल है वो आपके सामने है। इकानमी, बिजनेस और इन्वेस्टमेंट के लिहाज से जो पाकिस्तान को जिन बड़े चैलेंजेस का सामना है, वो तमाम गुफ्तगू जो कल वज़ीर आज़म ने सुनी वो भी आपने दोबारा सुन ली। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करते हैं एक बार फिर सिंध में एपेक्स कमेटी सामने आ गई है। 9 महीने बाद फिर एक नया इजरा हुआ है। वही रोना धोना जो पहले 9 महीने पहले हुआ करता था, वही वादे वईद, वही राग, वही रागनी। हुकूमत सिंध ने वही दोबारा आलाप दी है, वही कैमरों की बातें, वही सेफ सिटी की बातें। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्त के बाद। सिंध में फ़ौजी और सिविल लीडरशिप के हवाले से जो एपेक्स कमेटी है वो दोबारा फ़ाल हो गई है। आज इसका 9 महीने के वक्फे के बाद 23वां इजलास हुआ है और एपेक्स कमेटी फिर अपनी पूरी भरपूर अंदाज में सामने आ चुकी है। आज एपेक्स कमेटी के इजलास की ब्रीफिंग से बहरहाल लगा ऐसे ही कि 9 महीने पहले 8 मार्च की जो 22वें इजलास की कहानी थी वो पूरी दोबारा वैसी की वैसी है। हम चाहते थे कि अगर हमारे पास वक्त होता तो हम आपको सुनाते कि जो गुज़िश्ता इजलास हुआ था मार्च में, वही बातें हुई एग्जैक्टली जो अब हो रही हैं। आज एक बार फिर एपेक्स कमेटी के इजलास में कराची के स्ट्रीट क्राइम्स के खिलाफ वही अज़म दोहराया गया जो इससे पहले 2 एपेक्स कमेटी में दोहराया जा चुका है। एक बार फिर कराची में कैमरे लगाने और सेफ सिटी प्रोजेक्ट को भरपूर अंदाज में मुकम्मल करने का अहदा किया गया। ये वही है जो कि पिछले दफ़ा भी हुआ, उससे पहले भी हुआ। जबकि एक बार फिर कराची के स्ट्रीट क्राइम्स के हवाले से सख्त कानून साजी की बात की गई, सख्त एक्शन की बात की गई। गोया वही निश्तन, गुफ्तन और बर्खास्तन वाली सूरत हाल थी। अहम बात यह है कि सिंध एपेक्स कमेटी के इजलास में आज कराची के नए कोर कमांडर बहरहाल थे। लेफ्टिनेंट जनरल हुमायूं अजीज़ नए IG थे, नए चीफ सेक्रेटरी थे, नए सेक्रेटरी दाखिला थे, मगर अफराद तो नए थे मगर मामलात वही थे, अज़ाइम भी वही थे और इश्यूज़ भी वही थे। प्रेस ब्रीफिंग भी जो आज इस एपेक्स कमेटी के बाद हुई वो, और इससे पहले जो गुज़िश्ता ब्रीफिंग हुई थी 2017 की, यानी 23 महीने पहले, उस वक्त भी कुछ इसी किस्म की बातें हो रही थी। सिंध हुकूमत के खाले से काम बड़ा अहम है जो उनसे वाबस्ता है
وہ اسٹریٹ کرائم کا ہے. میرے خیال میں یہ بڑا اہم مسئلہ. نیچے اگر گلیوں میں لوگوں کو تحفظ حاصل نہیں ہے, امن امان حاصل نہیں ہے, تو ہماری کوشش آئے گا. سی ایم صاحب نے ٹارگٹ دیا ہے, یہ فوری طور پہ ان پہ کنٹرول آنا چاہیے. ہم اسٹریٹ کرائم کو دو حصوں میں ڈیوائڈ کریں. ایک نارمل اسٹریٹ کرائم ہے اور دوسرے وہ اسٹریٹ کرائم ہے جس کے اندر ویپن استعمال ہوتا ہے. ایسے انسیڈنٹ جہاں پر اسٹریٹ کرائم کے اندر گن کا استعمال ہوتا ہے, اس کو ہم ATA کے شیڈیول میں ایڈ کریں گے اور وہ کیسز اب نارمل عدالت کے بجائے ATA کورٹس کے اندر چل سکے تاکہ بہتر طریقے سے اس کے اوپر کام ہو سکے. وہ یہ ہے کہ اسٹریٹ کرائمز میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. CPLC کے اعداد شمار کے مطابق اس سال اب تک 2 ارب سے زائد کی گاڑیاں, موٹر سائیکلز, موبائل فون شہریوں سے چھینے گئے ہیں. اور یہ ہوتا ہے ایک بڑا دہشت ہوتی ہے, ہیرسمنٹ ہوتی ہے, کیونکہ شہری کو اور جگہ جگہ شہر میں کم از کم 100-125 لوگوں کو بندوق کی نوک پہ لوٹا جا رہا ہوتا ہے اور یہ پورے شہر میں اس کی سراسیمگی پھیلتی ہے. اس دوران اب تک 25 افراد کی جان جا چکی ہے, 70 سے زائد لوگ زخمی ہو چکے ہیں. اور آپ اندازہ لگائیے 2017 میں 30,380 موبائل فون چھینے گئے تھے, جبکہ CPLC کے مطابق اس سال اب تک 35,613 موبائل فون چھینے جا چکے ہیں. اور یہ بھی بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ آج ایپیکس کمیٹی کو بتایا گیا کہ اس سال کراچی میں اب تک 32,083 موبائل فون سے شہری محروم ہو چکے ہیں جو کہ چوری وغیرہ ہوئے ہیں. یہ پورے معاملات ہیں اور اس حوالے سے ایک بار پھر ایپیکس کمیٹی کا دوبارہ فعال ہو جانا, ان تمام معاملات میں بات کرتے ہیں. اس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیر اعلیٰ سندھ کے مشیر اطلاعات جناب مرتضی وہاب, ہمارے نمائندے خصوصی اختیار کھوکر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اختیار, پہلے بتائیے گا کہ آج کی ایپیکس کمیٹی اور گزشتہ جو ایپیکس کمیٹی کے اجلاس ہوتے رہے ہیں, کیا کوئی فرق ہے ان میں, یا پھر یہ کہ وہی اسکرپٹ ہے, وہی گفتگو ہے, وہی سارا منظر ہے جو دوبارہ دہرا دیا گیا؟ جی خان صاحب, جو اسکرپٹ ہے اور جو اعلانات ہیں وہ تو تقریباً وہی ہیں جس طرح آپ نے بتایا جو پچھلے 2-3 ایپیکس کمیٹی میں دہرائے گئے ہیں. لیکن ایک اہم بات جو آج کی ایپیکس کمیٹی میں ہوئی وہ یہ ہوئی کہ جو سیف سٹی کراچی سیف سٹی پروجیکٹ جو کافی بڑے عرصے سے پچھلے 4 برس سے مطلب التوا کا شکار ہے, اس کو آگے بڑھانے کی ایک بار پھر بات ہوئی. اور یہ بات ایک نئی آئی آج کے ایپیکس کمیٹی میں کہ اب یہ سیف سٹی پروجیکٹ پورے کراچی شہر میں ایک ہی وقت لانچ کرنے کے بجائے پہلے ایک پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر جو ریڈ زون کا علاقہ ہے اس میں لانچ کیا جائے گا. اور دوسری اہم بات آج میں یہ اجلاس میں ثابت بات سامنے آئی کہ حکومت سندھ پچھلے 4 برس کے دوران سیف سٹی پروجیکٹ کے جس موڈ پہ کام کر رہی تھی وہ موڈ ہی غلط تھا. یعنی کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت سندھ گورنمنٹ یہ کرنا چاہ رہی تھی, لیکن آج ایپیکس کمیٹی میں یہ بات سامنے آ گئی کہ وہ طریقہ ہی غلط تھا. اور اب جو ہے نا نئے طریقے سے اپنے اداروں سے دوبارہ یہ ایک منصوبہ بنایا جائے گا, پھر فیزیبلٹی رپورٹ تیار کرائی جائے گی. لیکن ابھی تک یہ طے نہیں ہوا کہ یہ جو نیا جو منصوبہ بنے گا سیف سٹی پروجیکٹ کا, یہ لانچ کون کرے گا, یہ فیزیبلٹی رپورٹ کون بنائے گا اور اس کو کس طرح آگے بڑھایا جائے گا. بہرحال آج کے جو اجلاس تھا اس میں اہم بات یہ تھی کہ کچھ ڈیسیشنز ہوئے ہیں, لیکن جو پچھلے اب دیکھنا ہے کہ اس کا بھی جو حال ہے انہی ڈیسیشنز کا تو نہیں ہو رہا ہے جو پچھلے جو ماضی میں جو ایپیکس کمیٹی کے فیصلے اجلاسوں میں جو فیصلے ہوتے رہے ہیں. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. مرتضی وہاب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مرتضی صاحب یہ بتائیے گا, جتنی ایپیکس کمیٹیز ہیں اس کے منٹس ہوں گے سارے کہ بھئی یہ فیصلے ہوئے, یہ فیصلے ہوئے, یہ فیصلے ہوئے. آج کی ایپیکس کمیٹی میں یہ جائزہ لیا گیا کہ پچھلی ایپیکس کمیٹی میں کیا فیصلے ہوئے تھے اور ان کی پروگریس کیا ہے. مطلب ایک ہونا چاہیے کہ ایک میٹنگ ہوئی تھی تو پچھلی میٹنگز میں یہ ہمارے فیصلے ہوئے تھے, اس پہ کیا ہوا, کیونکہ جو ہمارے پاس جو منٹس ہیں یہ لگتا یہ ہے کہ صرف یہ دوبارہ کاپی پیسٹ ہو رہے ہوتے. تو اس کی کیا وجہ ہے اس کی؟ بہت شکریہ کامران صاحب. میں جو تجزیہ آپ نے دیا اور اختیار صاحب نے دیا میں سے تھوڑا سا اتفاق نہیں کرتا. دیکھیے یہ 23واں اجلاس تھا ایپیکس کمیٹی کا. 2013 ستمبر کے اندر ایپیکس کمیٹی کا قیام ہوا تھا جب کراچی ٹارگیٹڈ آپریشن سٹارٹ کیا تھا. جب یہ آپریشن سٹارٹ ہوا تب کراچی کا شمار دنیا کے جو مشکل ترین یا ڈینجرس ترین جو شہروں کی لسٹ تھی اس میں 6 نمبر پہ تھا. آج یہ اسی گورنمنٹ کی اسی ٹارگیٹڈ آپریشن کا نتیجہ ہے
کہ کراچی الحمدللہ لا اینڈ آرڈر سچویشن چینج ہوئی ہے اور 6 نمبر سے ہم 68ویں نمبر پر آ گئے ہیں. جو کرائم کے سٹیٹسٹکس آپ کے پاس 2013 ستمبر میں تھے, آج آپ اس کا موازنہ 2018 میں کر لیں, زمین آسمان کا فرق ہے. کنسیڈریبل پروگریس ہوئی ہے. آج الحمدللہ کراچی شہر کے اندر وہ سچویشن نظر نہیں آتی, اور یہ چیز نہیں ہو سکتی تھی اگر ایپیکس کمیٹی صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہی ہوتی, اگر ایپیکس کمیٹی فعال نہیں ہوتی, اگر ایپیکس کمیٹی کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہو رہا ہوتا. تو کیا ہم آڈٹ کر سکتے ہیں کہ ایپیکس کمیٹی کے پچھلے بھی اجلاس یا اس اجلاس یا اس سے پہلے کے اجلاس, تو اس کو ہم آڈٹ کر سکتے ہیں؟ کامران صاحب, آپ بتائیے کتنے فیصلوں پہ عمل؟ ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈز. اگر ان چیزوں پر عمل درآمد نہیں ہو رہا ہوتا تو آج آپ کو نمبرز میں وہ سچویشن بہتر ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی ہوتی. تو یہ جو کیمراز کے حوالے سے لاسٹ میٹنگ میں فیصلہ ہوا کہ شہر میں سرویلنس کیمرہ ہوگا. کراچی واحد شہر ہے بڑے شہروں میں, پاکستان کے بڑے شہروں میں, کہ جہاں پر یہ سسٹم نہیں ہے. تو اس میں اور اب میں وہ نہیں ہوا, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ بالکل حقیقت ہے کہ سیف سٹی پروجیکٹ جو ہے امپلیمنٹ نہیں ہو پایا. اس کے اندر ایک نیب کی انکوائری سٹارٹ ہو گئی تھی جس کی وجہ سے ساری پرابلمز ہوئیں, بٹ اختیار کھوکر صاحب کی معلومات جو ہیں وہ صحیح نہیں ہیں. یہ اکتوبر 2018 میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ بورڈ کی ایک میٹنگ ہوئی تھی وزیر اعلیٰ سندھ کی سربراہی میں. اس میٹنگ میں اس بات کا فیصلہ کیا گیا تھا کہ اس پروجیکٹ کو ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ موڈ میں نہیں کریں گے. سندھ گورنمنٹ اپنے فنڈز کو بروئے کار لاتے ہوئے, اپنی ایفرٹس کو بروئے کار لاتے ہوئے اس پروجیکٹ کو سٹارٹ کرے گی. یہ فیصلہ اکتوبر میں ہو چکا تھا. آج ایپیکس کمیٹی کو اس بات کو آئیڈینٹیفائی کرایا گیا, نمبر 1. نمبر 2, اس بات کا تعین کیا گیا کہ ہم سٹارٹ کریں ایک پائلٹ پروجیکٹ ریڈ زون کے ایریا سے اور جو کراچی کے اہم مقامات ہیں, تاکہ ہم ایک ٹارگٹ کے ساتھ چلیں, تاکہ اس ٹارگٹ کو ہم پراپرلی اچیو بھی کر سکیں. اور کام سٹارٹ کیسے کریں گے؟ سندھ گورنمنٹ سٹارٹ کرے گی. سندھ گورنمنٹ کے اندر پولیس ڈپارٹمنٹ, آئی ٹی ڈپارٹمنٹ مل کے کام کرے گا. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی فیصلہ کیا گیا جو آلریڈی سرویلنس کیمراز ہمارے لگے ہوئے ہیں, آئی جی صاحب نے بتایا اور ڈی جی رینجرز نے اس بات کو کنفرم کیا کہ 2700 کیمراز ہیں جو اس وقت کراچی کے اندر چل رہے ہیں, جو کہ انٹیگریٹڈ ہیں. تو اس بات کا فیصلہ بھی کیا گیا کہ کوالٹی کے بارے میں بتایا یا نہیں بتایا؟ یہ 2700 اچھی کوالٹی کے کیمراز ہیں, اور اگر آپ چاہیں تو آپ جو ویجیلنس سیل سی پی او میں قائم کیا گیا ہے آئی جی سندھ کی جانب سے, آپ اس میں جا کے چیک کر سکتے ہیں. 2700 کیمراز اچھی کوالٹی والے ہیں جس کے اندر آپ چیزوں کو چیک کر سکتے ہیں, ان کو اسیس کر سکتے ہیں. فیصلہ یہ کیا گیا کہ ان 2700 کیمراز کے ساتھ ساتھ جو اور سیوک اتھارٹیز کے آپ کے کیمراز ہیں ان کو بھی ساتھ انٹیگریٹ کیا جائے, تاکہ آپ بہتر طریقے سے اس چیز کو امپلیمنٹ کر سکیں. اور سیف سٹی کو سائملٹینیسلی فور ریڈ زون, یونیورسٹی روڈ, شارع فیصل, کراچی ایئرپورٹ, کے پی ٹی ایریا, اس ایریا کے لیے اسکروٹنائز کرنے کے لیے, سرویلنس کے لیے استعمال کیا جائے. اسٹریٹ کرائمز کا ایک ٹارگٹ ہے جو ہر ایپیکس کمیٹی میں اس کو فکس کیا جاتا ہے, اور جو لینگویج ہوتی ہے اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ چلیں اب شہری تو چھوڑ دیں کہ ہم اسٹریٹ کرائم کے اب یہ کریں گے, ہم اسٹریٹ کرائم پہ یہ کریں گے. اس کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے کہ جی لاسٹ ٹائم ہم نے کہا تھا یہ نہیں ہوا, اس سے پہلے بھی کہا تھا نہیں ہوا, اس سے پہلے بھی کہا تھا. اس چیز کو میں کلیئر کروں, جب بھی کوئی میٹنگ کال ہوتی ہے اس سے پہلے اس کے پرانے منٹس کو اسکروٹنائز کیا جاتا ہے. آج بھی میٹنگ میں جو پرانے 11 فیصلے تھے ان کے بارے میں بات کی گئی, اور بات چیت کرنے کے بعد ہوم سیکرٹری نے, چیف سیکرٹری نے اپنی اپنی ایشوز پہ بریفنگ دی. اسی سلسلے میں جب اسٹریٹ کرائم کا ذکر آیا تو بات یہ ہو رہی تھی کس طریقے سے آپ اس کو سپیڈی ٹرائل کر سکیں, نمبر 1, اور نمبر 2 کس طریقے سے آپ ایفیکٹولی اس چیز کو انفورس کرا سکیں. تو سجیشن یہ آئی کہ آپ اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تحت شیڈیول میں صوبائی حکومت امینڈمنٹ کر سکتی ہے. جو لوگ اسٹریٹ کرائم کرتے وقت ویپن جن کے پاس ہو, چونکہ وہ بھی ایک ٹیررسٹ ایلیمنٹ ہوتا ہے, تو آپ اس اوفینس کو اے ٹی اے میں شامل کر سکتے ہیں. اس لیے فیصلہ یہ کیا گیا کہ کیوں نہ اس کو آپ نارمل پی پی سی کے تحت تعین نہ کیا جائے, اس کو اے ٹی اے کے تحت تعین کیا جائے. اس بات کی کمٹمنٹ کی ہے لا ڈپارٹمنٹ نے ایپیکس کمیٹی کو کہ اگلی کابینہ کی میٹنگ میں اس کا جو مجوزہ قانون ہوگا اس کو پیش کر دیا جائے گا, اور اس کو اپروو کرا کے ہم نوٹیفائی کر دیں گے. یہ کمٹمنٹ میں آپ کو بھی دے رہا ہوں. آپ اگلی کابینہ میٹنگ کے بعد مجھ سے کنفرم کر سکتے ہیں کہ اس چیز کے اوپر عمل درآمد ہوا یا نہیں ہوا. یہ ہو گیا. مرزا صاحب یہ بتائیے گا کہ پچھلے 3 ویک کے دوران کراچی میں حالات میں خرابی ہوئی ہے, 4 بلاسٹ ہو چکے ہیں, اور یہ چائنیز کانسولیٹ کا واقعہ ہوا ہے, یہاں پی ایس ایل کا فائنل وغیرہ ہونے جا رہا ہے. اس پہ کتنی کنسرن ہے, یہ کیا ہو رہا ہے اچانک؟ یہ 3 بلاسٹ ہوئے تھے اور 1 فائرنگ کا چائنیز کانسولیٹ کا انسیڈنٹ ہوا. بڑی کنسرن تھی اس کے اوپر. ڈی جی رینجرز نے, انسپیکٹر جنرل نے اور انٹیلیجنس ایجنسیز نے بریف کیا ساری ایپیکس کمیٹی کو, اور تفتیش آگے چل رہی ہے. اس کو میں شیئر نہیں کر سکتا, بٹ
اوور آل جو ایپیکس کمیٹی کا ریزولو تھا وہ یہی تھا کہ اس ٹارگیٹڈ آپریشن کو جاری رہنا چاہیے، اور جہاں جہاں بھی یہ دہشت گرد موجود ہیں جو کہ کراچی کے امن کو، پاکستان کے امن کو، سندھ کے امن کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی۔ اچھا، یہ جو ایک ٹکنگ بام ہے اس وقت کراچی میں، یہ جو ڈسپلیسمنٹ ہوئی ہے لوگوں کی، جو ڈسٹرکشن ہوئی ہے، جو اکراس دا بورڈ یہ ہو رہا ہے اور بھی ہونا ہے، ابھی آگے چلنا ہے سارا سلسلہ، یہ تو ایک ٹکنگ بام ہے، میں جیسے کہہ رہا ہوں، تو اس پہ کیا، اس کے لیے کیا سوچا گیا؟ اس بارے میں بھی آج ایپیکس کمیٹی میں ڈسکشن ہوا، تو چیف منسٹر صاحب نے ساری ایپیکس کمیٹی کو بتایا کہ جو سندھ گورنمنٹ کی پچھلی کیبنٹ کی میٹنگ تھی اس میں سخت تشویش کا اظہار کیا گیا تھا کابینہ کے ارکان کی طرف سے، اور فیصلہ کیا گیا تھا کہ نہ صرف ہم سپریم کورٹ میں اس کا ریویو فائل کریں گے بلکہ جو لوگ افیکٹیو ہیں ان کو ریہیبلیٹیٹ بھی سندھ گورنمنٹ کرے گی۔ اگر وفاقی حکومت ہماری مدد کرتی ہے تو ہم خوش آمدید کہیں گے، لیکن اگر مدد نہیں کرتی تو سندھ گورنمنٹ اپنے فنڈز کو بروئے کار لاتے ہوئے لوگوں کو ریہیبلیٹیٹ کرے گی۔ ریویو ہم فائل کر چکے ہیں، انشاءاللہ صبح وہ سپریم کورٹ میں لگا ہوا ہے۔ ہم پر امید ہیں کہ سپریم کورٹ ہماری درخواست پر یہ جو اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو تھی اس کو فار دا ٹائم بینگ روکے گی، انٹل دا ٹائم کہ ان لوگوں کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے آلٹرنیٹ مقامات ان کو دیے جا سکیں۔ ان دا مین ٹائم ایک اور چیز میں بتا دوں کہ سندھ گورنمنٹ نے میئر سے جو کراچی کے صدر کے ایریے میں تجاوزات ہٹے تھے ان کی ایک لسٹ طلب کی ہے، تقریباً کوئی 3,500 ایسے دکاندار تھے جن کی دکانوں کو مسمار کیا گیا، ان کے لیے ہم نے آلریڈی فیصلہ کر لیا ہے کہ آفٹر ڈیو اسکروٹنی اینڈ ویریفیکیشن ان 3,500 دکانداروں کو ہم ڈفرینٹ جگہوں پہ دکانیں الاٹ کریں گے تاکہ یہ لوگ عزت کے ساتھ اپنا گزر بسر کر سکیں اور حلال روزی کما سکیں۔ بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ جناب مرتضیٰ وہاب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرپرسن جناب بلاول بھٹو زرداری کو اب نیب نے طلب کر لیا ہے۔ پاک لین لمیٹڈ کا ایک کوئی کیس ہے، اس سے پہلے JIT منی لانڈرنگ کیس میں ان کو کوشچنر سرو کر چکی ہے، اس کے بارے میں بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرپرسن جناب بلاول بھٹو زرداری کی منی لانڈرنگ کیس میں JIT کے سوال ناموں سے ابھی جان نہیں چھوٹی تھی، وہ ابھی ان کے سوالوں کے جواب وہ دے ہی رہے ہیں۔ اب خبر آئی ہے کہ نیب راولپنڈی نے بلاول بھٹو اور ان کے والد جناب آصف علی زرداری کو ایک ریل اسٹیٹ کیس میں جمعرات کو طلب کر لیا ہے۔ خیال یہی کیا جا رہا ہے کہ JIT کی طرح نیب میں بھی بلاول بھٹو کی جگہ ان کے وکیل فاروق نائک پیش ہوں گے، مگر بہت اہم معاملہ ہے کیونکہ یہ اب ایک JIT کے علاوہ دوسرا کیس ہے جسے نیب انویسٹیگیٹ کر رہی ہے۔ اسے پاک لین اسٹیٹ پرائیویٹ لمیٹڈ کیس کہا جا رہا ہے۔ اس میں زرداری صاحب کو بھی بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ طلب کیا گیا ہے۔ نیب اب اس کو بھرپور انداز میں انویسٹیگیٹ کر رہا ہے۔ پاک لین کیس یہ دراصل معاملہ ہے تقریباً 2500 کنال زمین کا، جو کہ اسلام آباد کی ایک پرائم زمین سمجھی جاتی ہے، جس کی مالیت اب شاید اربوں روپے میں ہے، اور یہ مختلف ذریعوں سے ہوتی ہوئی پاک لین پرائیویٹ لمیٹڈ تک پہنچی، جس کے ڈائریکٹر جناب آصف علی زرداری ہیں۔ جناب بلاول بھٹو زرداری کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ اس کے شیئر ہولڈر ہیں۔ اب نیب اس پورے معاملے کی تحقیقات کرتے ہوئے ان دونوں شخصیات سے اس پورے معاملے کی معلومات حاصل کرنا چاہتی ہے۔ یہ فائنلی جو زمین تھی یہ پاک لین کمپنی کے پاس ٹرانسفر ہوئی تھی جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی سن 2008 میں۔ اس حوالے سے بات بہت اہم ہے کہ اب اطلاعات کے مطابق JIT جن معاملات کی تحقیقات کر رہی ہے اس میں زرداری گروپ آف کمپنیز کے بھی معاملات ہیں، جس میں جناب بلاول بھٹو زرداری ایک موقع پر اس کے ڈائریکٹر رہ چکے ہیں، جس کے حوالے سے ان سے سوالات بھی پوچھے گئے ہیں۔ ایک اور بہت اہم معاملہ ہے جس کی نیب میں اطلاعات کے مطابق تحقیقات ہو رہی ہے، وہ ہے جائیداد اور ان کے اثاثوں کے حوالے سے۔ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اپنے الیکشن فارمز کے اندر جمع اثاثے جو ڈکلیئر کیے ہیں، جو کہ دبئی کے اثاثے ہیں، ان کے پاکستان کے اندر ان کے اثاثے ہیں، اور جو کہ بہت ظاہر ہے کہ ان کی مالیت ہے۔ وزیر اعظم جناب عمران خان ہمیشہ بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے ان کا مسلسل یہ استدلال رہا ہے کہ وہ انویسٹیگیٹ ہونے چاہیے، اور اس حوالے سے انہوں نے مختلف سوالات اٹھائے ہیں۔ جس آدمی جس بچے نے زندگی میں کوئی کام ہی نہ کیا ہو، زندگی میں ایک دن کی نوکری نہ کی ہو، 1 روپیہ نہ کمایا ہو، وہ کیسے ملک کی سربراہی کر سکتا ہے؟ میں بلاول بھٹو سے پوچھتا ہوں، کبھی یہ پوچھا اپنے والد صاحب سے کہ والد صاحب یہ آپ نے کیا جادو کیا کہ آپ اربوں پتی بن گئے؟ آپ نے کبھی ایک دن کمائی کی ہے؟ آپ نے کبھی ایک دن کام کیا؟ پاکستان پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ دراصل وچ ہنٹ ہو رہی ہے، یہ تمام سیاسی معاملات ہیں۔
جناب بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے جو یہ تمام چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس پر ہم بات کریں گے. ان کے ترجمان ہمارے ساتھ موجود ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب. بہت بہت شکریہ سینیٹر صاحب. بتائیے گا یہ پیورلی پولیٹیکل معاملات ہیں دونوں, چاہے وہ JIT ہو چاہے وہ نیب ہو, لیکن انویسٹیگیٹ تو ہونے چاہیے. آپ خود نواز شریف صاحب ان کے خاندان کے معاملات میں آپ کہتے ہیں جو حکومتی انویسٹیگیشن ہے اس کے سامنے بھی آنا چاہیے اور یہ معاملات انویسٹیگیٹ ہونے چاہیے. جی بالکل خان صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن جب انویسٹیگیشن نظر آئے گی کہ میلافائڈی ہے, بدنیتی پہ مبنی ہے اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن پہ مبنی ہے, اور یہ ہم کیوں کہتے ہیں میں ذرا کوئکلی یہ بھی بتا دوں. اس لیے کہ ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ نیب کا جو مکمل زور ہے وہ صرف اور صرف اپوزیشن کی جماعتوں کی طرف ہے, جبکہ حکومتی ارکان جن کے اوپر نیب کے کیسز ہیں, انویسٹیگیشنز ہیں, انکوائریز چل رہی ہیں, ان کو کچھ نہیں کہا جا رہا. ان کے کیسز کولڈ سٹوریج میں ڈال دیے گئے. خان صاحب کی آپ نے گفتگو سنائی, میں اس طرح بات کرنا مناسب نہیں سمجھتا جس لہجے میں خان صاحب گفتگو فرمانے کے لیے مشہور ہے, لیکن اتنی گزارش ضرور کروں گا کہ جس طرح انہوں نے بات کی, کبھی اپنی بہن علیمہ خان کے معاملے پر بھی قوم کے سامنے کلیئرٹی لے آئیں. لیکن اس قطع نظر سیاسی گفتگو سے میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کے سامنے ایک جو لیگل پوزیشن ہے, جو اس معاملے کے قانونی پہلو ہیں, وہ آپ کے سامنے رکھ دوں تاکہ ناظرین کی بھی آگاہی ہو سکے کہ کیوں ہم کہتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے. خان صاحب پہلی چیز یہ ہے کہ یہ جو کمپنی جس کا آپ نے ذکر بھی کیا, پاک لین پرائیویٹ لمیٹڈ, یہ بلاول صاحب کی ڈکلیئرڈ کمپنی ہے, اور یہ ان کے اثاثہ جات کے جو انہوں نے فارم داخل کیے بطور قومی اسمبلی کے ممبر کے, اس میں بھی اس کمپنی کا ذکر ہے. اس کمپنی نے باقاعدہ ہر سال اپنے ٹیکسز بھرے ہیں, اور انٹرسٹنگلی اس میں جو سب سے انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کو اس کمپنی میں مائنورٹی شیئر ہولڈر نامینیٹ کیا گیا 1989 میں, جب وہ 1 سال ان کی عمر تھی, اور اب ان سے سوالات اس ٹرانزیکشن کے بارے میں پوچھے جا رہے ہیں کہ جب وہ ایک مائنر تھے اور شاید اس ملک میں بھی نہیں تھے. اور اس میں پھر یہ بھی بات میں عرض کرتا چلوں کہ آپ نے بھی ذکر کیا کہ 2500 کنال زمین اراضی جو ہے وہ انویسٹیگیٹ کی جا رہی ہے. وہ انویسٹیگیٹ نہیں کی جا رہی. نیب جو انویسٹیگیٹ کر رہا ہے وہ اس کے اندر سے تقریباً 118 کنال جو جگہ ہے اس کے اوپر اس کی ڈیمارکیشن کا ایشو ہے, اور اس ڈیمارکیشن پہ یہ کمپنی خود درخواست دے چکی ہے آج سے 2 سال پہلے کہ جی کہ اس کی ڈیمارکیشن کر لی جائے. تو اس سارے پہلو کو جب آپ مد نظر رکھیں گے تو آپ کو یہ دیکھیں نا کہ یہ اپنی جگہ ہے, لیکن بلاول صاحب جیسے JIT میں ان کی پرسنل اپیرنس ایگزیمپٹ کر دی, یہ نیب میں بھی شاید ان کی پرسنل اپیرنس ایگزیمپٹ کر دی جائے گی. یہ فیور جو ہے یہ دوسرے پولیٹیشنز کو اویلیبل نہیں. آپ کو پتہ ہے کہ کس طریقے سے نیب انسسٹ کرتی ہے, تو ایک سافٹ کارنر تو ہے بلاول صاحب کے لیے, JIT میں بھی ہے اور یہاں پہ بھی شاید ہوگا. دیکھیے سافٹ کارنر تو میں سمجھتا ہوں بلاول بھٹو صاحب کے لیے پورے پاکستان میں, ان کی جو وہ ایک نوجوان ہے, ایک ویژن کے ساتھ ایک سیاست میں موجود ہے اس ملک کی, اور ہمیشہ عوام کے ایشوز کو لے کر آگے چلتے ہیں, اور پچھلے 3-4 سال میں انہوں نے اپنا جو پروفائل ہے پاکستان کی سیاست میں اس کو منوایا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ شہید بی بی کا بیٹا ہونے کی حیثیت سے ان سے ایک لوگ محبت بھی کرتے ہیں, اور یہ پورے پاکستان میں یہ ایک جنرلی فیلنگ ہے کہ ایک سافٹ کارنر لوگ ان کے لیے رکھتے ہیں. جہاں تک تعلق ہے کیسز کا, تو ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی ہم ہر فورم کے اوپر اپنی جو ہم سے سوالات کیے جائیں گے ہم ان کے جواب دیں گے, لیکن ایز لانگ ایز کہ وہ ان کے فیملی کے ہوں, ان کے فادر کے ہوں, کیونکہ وہ تو obviously کسی بزنس میں ہے نہیں اور کوئی ان کا کوئی بزنس نہیں ہے ان کا, تو وہ بہرحال انہوں نے انہیرٹ کیے ہیں. تو اگر اس سے سوالات اٹھتے ہیں یا اس حوالے سے جو ہوتے ہیں, انہیں اپنے آپ کو سامنے تو اکاؤنٹیبل تو ہولڈ کرنا پڑے گا نا ان کو, اس کے جواب تو وہ دیں گے. پھر دیکھیے اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ہم سے جہاں سوال پوچھا جائے گا وہاں پر جواب دیں گے, لیکن اگر ہمیں یہ اندازہ ہو اور یہ بات بروز روشن کی طرح عیاں ہو کہ سوال پوچھے جانے کا جو مقصد ہے وہ سیاسی ہے, تو پھر اس کے اوپر ہم اپنی ناراضگی کا, اپنی برہمی کا اظہار کرنے کا حق تو رکھتے ہیں. کہ ہم جب دیکھتے ہیں کہ چیئرمین نیب سے وفاقی وزراء آن ریکارڈ پبلکلی ملاقاتیں کرتے ہیں, ان ملاقاتوں کی تصاویریں چھپتی ہیں, تو پھر نیب کی انڈیپینڈنس اور امپارشیلٹی جو اس کے لیے سینٹرل ہے اس ادارے کے لیے, پھر اس کے اوپر تو سوالات اٹھیں گے. پھر یہ بھی سوالات اٹھیں گے کہ وزیر اعظم کے اوپر خود جب نیب کا مقدمہ ہو اور چیئرمین نیب کی ان سے ملاقات ہو, یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ ادارے کا سربراہ ایک ملزم سے ان کے دفتر میں ملاقات کر رہا ہے. پھر اس کے بعد جو مختلف جو کابینہ کے لوگ ہیں ان کے مقدمات کو چھیڑا بھی نہ جائے
جائے, پوچھا بھی نہ جائے, اور تمام تر توجہ جو ہے وہ اپوزیشن کی طرف رکھی جائے. سوالات تو اٹھیں گے, پھر ہم برہمی کا بھی اظہار کریں گے اور یہ بھی کہیں گے کہ جو انڈیپینڈنس اور نیوٹرلٹی ہے وہ کمپرومائز ہو رہی ہے. بہت بہت شکریہ سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکر. ترجمانی کر رہے تھے جناب بلاول بھٹو زرداری کی. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ و ناصر.